بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد تمام تعریفیں اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبا ہے جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. الحمدللہ ہم تمام یہاں اس ہفتہ واری درس قرآن کے لیے جمع ہوئے ہیں. انشاءاللہ عزیز اس درس میں میں ایک بہت ہی اہم عنوان پر روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا, ایک ایسا عنوان جس کے لاعلمی, جس کے تعلق سے جہالت کی بنیاد پر بہت سارے مختلف قسم کے عقائد ہم نے گڑھ لیے ہیں اور بہت ساری بدعتیں اور خرافات میں لوگ لگ جاتے ہیں, اور بہت ساری بار اس چیز کے علاج کے لیے, اس چیز سے بچنے اور بچاؤ کے لیے یا اس کے علاج کے لیے لوگ شرک تک کر بیٹھتے ہیں, اور وہ ہے نظر بد, بری نظر کا لگنا. چونکہ بہت کثرت سے لوگ اس تعلق سے سوال کرتے ہیں تو میں نے سوچا کہ ایک عنوان اس پر جو ہے تیار کر دوں, جو سوالات لوگوں نے کیے تھے تاکہ ان کے جواب بھی ہو جائے, اور صحیح بات, صحیح عقیدہ, صحیح معاملہ جو نظر بد کے تعلق سے, یا جس کو ہم کہیں گے جو ہے بری نظر, جس کو عام زبان میں نظر بد, بری نظر جو لگ جاتی ہے, نظر کا لگنا جو عام زبان میں کہتے ہیں, اس کے تعلق سے کیا صحیح عقیدہ ہمارا ہو, وہ میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا. چونکہ نظر بد کے تعلق سے, بری نظر کے تعلق سے امت مسلمہ جیسے بہت سارے عقائد میں افراط اور تفرید کی شکار ہے, زیادتی اور کمی کی شکار ہے, جو بتائے گا یا تو اس سے آگے یا تو اس سے پیچھے, اسی طرح نظر بد کے تعلق سے بھی امت مسلمہ بہت ساری جو ہے غلط فہمیوں میں, بہت ساری برائیوں میں, بہت ساری بدعقیدگیوں میں جو ہے ملوث ہے, اور نظر بد کا لگنا یہ حق ہے, یاد رکھیں. تو سب سے پہلے تو امت مسلمہ افراط اور تفرید کی شکار یہ ہے کہ کوئی اس کو جو حد سے زیادہ, مطلب ہر چیز نظر بد کی وجہ سے ہو رہی ہے, بیمار بھی ہے تو نظر بد ہے, بزنس نہیں بھی چلتا تو نظر بد ہے, فلاں بھی ہے تو, تمام چیزوں کو بری نظر. اور دوسرا وہ طبقہ ہے جو اپنے آپ کو پڑھا لکھا ہونے کا دعویٰ کرتا ہے, وہ سرے سے انکار کر دیتا ہے نظر بد, بد کیا فالتو باتیں ہیں, پرانے زمانے میں لوگ بول دیتے تھے کچھ بھی, ایسا کیسا ہو سکتا ہے نظر سے کچھ نکلے جا کے لگے اور بد ہو جائے کام, کیسا ہو سکتا ہے نا. تو یاد رکھیے نظر بد کا تعلق غائب سے ہے, نظر بد کا تعلق غائب سے ہے. یقیناً قرآن حدیث میں اس کی تفصیلات نہیں آتی کہ یہ کیسے نکلتی اور کیسے لگتی ہے, کوئی تفصیلات نہیں, کیوں, یہ غائب کے معاملات میں سے, سمجھ رہے ہیں آپ. لیکن ہم نے دیکھا امت مسلمہ ایسی افراط و تفرید کی شکار ہے اور ایسے برے اور گھٹیا انداز سے اس کا انکار کیا جاتا ہے, اور خاص طور سے جو اس کے علاج کی ترکیب ہے نظر بد کی, جو کتاب اور سنت سے جو علاج ہے اس کی جو ترکیب ہے, اس ترکیب پر تو اتنا مذاق اڑایا جاتا ہے, اتنا مذاق اڑایا جاتا ہے, اسی کو انتہا نہیں. انشاءاللہ اس کے علاج کی ترکیب میں آخر میں ضرور رکھوں گا, لیکن یہ بات پہلے تمہید میں یہ باندھ اس لیے رہا ہوں کہ ایک تو عقیدہ نہ ماننا یہ ایک مسئلہ, کہ انسان ایک کتاب و سنت نے اگر ایک بات بتا دی کسی چیز کے معاملے میں تو اس کو ماننا ہم پر فرض ہے, واجب ہے کہ ہم اس کو مانیں, بالخصوص عقائد کے تعلق سے اور غائب کے تعلق سے جو چیزیں دکھتی نہیں, جن میں سے فرشتوں کا ہونا, جنوں کا ہونا, جادو کا ہونا, نظر بد کا لگنا, یہ اسی کا ایک پارٹ ہے. حسد جو ہوتی سے دیکھنے سے ہی ہوتی نا, حسد کے لیے کیا ٹرانسفر ہوتا ہے ادھر سے ادھر, کچھ ہو جاتی ہے, لیکن کسی کی ترقی, کامیابی, خوشحالی, صحت, خوبصورتی, مال و دولت, کچھ بھی, اولاد کی کثرت, کچھ بھی دیکھ کے ہو جاتی. تو ایک فینومینا ہے, ہو جاتا ہے نا,
تو ویسی نظر بد ہے لیکن یہ کیسے ہوتی ہے کیسی لگتی ہے واللہ عالم یہ غائب کے معاملات میں سے ہیں لیکن امت مسلمہ کو دیکھا گیا بہت افراط اور تفریط کی شکار ہے ایک تو وہ گروہ اور جماعتیں جو ہر چیز کو نظر بد کی طرف منسوب کر رہا بری نظر ارے یہ بری نظر ارے یہ بری نظر مطلب بزنس نہیں ہوا بری نظر کاروبار نہیں چل رہا بری نظر بچے بیمار بری نظر صحت میں کمزوری بری نظر ہر چیز کو بری نظر اور دوسرا طبقہ دوسری جماعت وہ ہے کہ ہم مانتے نہیں اس کو ہم ایکسیپٹ ہی نہیں کرتے بری نظر کوئی چیز ہوتی ہاں ایسا کیسا ہوتا نظر میں سے کیا نکلتا کیا لگتا ذرا بتاؤ تو اس لیے میں نے شروع میں واضح کر دیا نظر بد کا تعلق غائب سے ہے انسین سے ہے ایک ایسا بلیف ایک ایسا ایمانیہ جو ایمان بالغیب کہلاتا ہے نظر بد کا تعلق چونکہ اس سے ہے تو لہٰذا میں یہ تو ایکسپلین نہیں کر پاؤں گا وہ کیسی لگتی ہے لیکن کیونکہ قرآن حدیث نے اس کو بار بار دہرایا ہے اس کے دلائل بکثرت حدیث میں قرآن میں تو دو دلائل ہیں لیکن حدیث میں بکثرت دلائل آتے ہیں اور یقیناً ہم کو صرف قرآن کافی ہم یہ دعویٰ کرتے بھی نہیں ہیں لہٰذا ایک چیز بھی ہونا کافی اور اگر قرآن میں نہ بھی ہوتا یہ عقیدہ اور حدیث میں آ جاتا تو یقیناً ہم کو اس پر ایمان لانا پڑتا تو بکثرت حدیثیں ہیں یقیناً نہ میں پوری حدیثیں آپ کے سامنے رکھ پاؤں گا اتنے کم وقت میں لیکن جو چیزیں ہمارے عنوان سے تعلق ہے میں آپ کے سامنے رکھوں گا تو آئیے سب سے پہلے ہم افراط اور تفریط زیادتی اور کمی دین کے معاملے میں وہ ختم کر کے اصل عقیدہ کیا ہے یہ ایمان جو ہے نظر بد کا اس کی حقیقت کیا ہے اس کے تعلق سے ہمارا عقیدہ کیا ہونا چاہیے ٹھیک ہے اور اگر لگ جائے تو اس کا علاج کیسے کیا جائے وہ رکھنے کی کوشش کروں گا تو آج میرا عنوان ہوگا نظر بد بری نظر حقیقت اس کی حقیقت کیا ہے اور علاج کیسا کیا جائے تاکہ اگر اللہ نہ کرے کسی کو لگ جائے اور لگتی ہے تو ہم اگر صحیح علاج جان لے تو بہت سی بار بہت سارے دنیاوی علاجات میں پیسہ ڈالنے سے بچ جائیں گے جو کہ ان نیسیسری ہوتا ہے مطلب سمٹم کچھ اور ہے اور میڈیسن یا میڈیکیشن کچھ اور چل رہا ہے تو ظاہر سی بات ہے اس کا فائدہ بھی نہیں ہوتا ہے تو اگر معلوم ہو جائے کہ یار یہ علامت اس چیز کی ہے فلاں علامت سے یہ ہوتا ہے تو انشاءاللہ ہم پہلے یہ بھی علاج کر لیں گے چونکہ علاج سستا ہے بہت ہلکا ہے کچھ بھی خرچ نہیں ہوتا ہے پھر میڈیکیشن اور دوا خانے ہاسپٹل میڈیکل چیک اپس اور سائیکیٹرسٹ کے پاس وہ بھی جا سکتے ہیں چونکہ اس کے اثر ذہنی بھی ہو سکتے ہیں وہ بھی ایک چیز ہے اس کا ہم انکار نہیں کر رہے لیکن معلوم ہونے سے بہت ساری بار ہم خامخواہ کے گھوم کر آنے کے بدلے پہلے ہی اس چیز کا علاج کر لے تو فائدہ ہو جاتا ہے تو آئیے قرآن سے پہلے کچھ دلائل دیکھتے ہیں نظر بد کا ہونا اس کے تعلق سے اللہ رب العزت نے قرآن کے اندر بیان کیا اور قرآن کی ایک آیت آتی ہے جو کہ سورہ قلم سورہ نمبر 68 اور اس کے آتم 51 میں اللہ رب العزت نے فرمایا اور کہا وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ تو اللہ رب العزت نے جو ہے اس آیت کے اندر فرمایا کہا وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا کہ اے نبی کافر جس نظروں سے تجھے دیکھتے ہیں کافر جس نظروں سے تجھے دیکھتے ہیں جو کہ ایسی نظر جس کو اللہ کہہ رہا ہے جس سے وہ تجھے پھسلا دیں پھسلانا سمجھتے ہیں دیکھنے کے بنیاد پر کسی سے اپنا کام کروا لینا ہوتا ہے نا کچھ لوگوں کی نظر ایسی ہوتی ہے کہ دیکھنے کی بنیاد پر آپ سے کام کروا دیتے ہیں تو اللہ نے فرمایا اے نبی یہ کافر لوگ جو ہے ان کی نظروں کے ساتھ جو ہے تمہیں پھسلا دیں گے جب انہوں نے اس قرآن کو سنا مطلب کافروں نے جب قرآن کو سنا تو چونکہ انہیں اسے نہیں ماننا تھا وہ اپنی نظروں کے ذریعے کہیں تمہیں پھسلا نہ دے بہکانا دے علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ اس کی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ یہ آیت سے یہ چیز مراد ہے کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلامی عقیدہ اسلام لوگوں کے سامنے رکھا تو کافر لوگوں نے کوشش کی یا کافروں میں سے جو لوگ نظر لگا سکتا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نظر لگ جائے آپ کو نظر لگ جائے تو یہی معنی ہے کہ کافروں نے اور اللہ نے لفظ بھی دیکھی کیا فرمایا بی ابصارہم ان کی نظروں سے تو وہ لکھتے ہیں کہ نظر کے ذریعے کافر جو ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پھسلانا چاہتے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ ایسا دیکھیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات کو ظاہر نہ کرے یا چھپا دے یا آپ کو نظر لگ جائے اب آپ بولیں گے نظر لگ جائے کیسا کافر چاہ سکتے کیا نظر جان بوجھ کے بھی لگتی ہے تو ہاں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کی نظر کے بارے میں انہیں پتہ ہوتا ہے بائی ایکسپیرینس چونکہ زندگی میں بہت لوگوں کو لگا چکے ہوتے ہیں کہ ہماری نظر لگ جاتی ہے ہوتے ہیں ایسے لوگ تو وہ لوگ اگر خاص طور سے کسی نظر سے دیکھے تو نظر لگ جاتی ہے ان کی انشاءاللہ تفصیلات آگے آئیں گی تو کافروں میں سے وہ لوگ چاہ رہے تھے آپ سے ان کو نظر لگ جائے تو علامہ ابن کثیر نے اس کا یہی معنی لیا دوسری آیت اللہ رب العزت فرماتا ہے یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے یہ جو ہے
سورہ جو ہے یوسف سورہ نمبر 12 اس کی آیت 67 میں اللہ رب العزت فرماتا ہے یعقوب علیہ السلام کے تعلق سے. آئیے دیکھیں اللہ کیا فرماتا ہے کہ یعقوب علیہ السلام اپنے بچوں کو اپنے بیٹوں کو جن کی تعداد جو ہے 11 تھی ان کو مصر بھیج رہے ہیں. اور غلہ چونکہ یوسف علیہ السلام کے ساتھ جو بھی بہرحال ایک سٹوری بیک گراؤنڈ میں چلی تھی کہ ان کو کنویں میں پھینک دیا گیا, انہیں مارنے کی کوشش کی گئی, یوسف علیہ السلام کو اٹھا کے مصر میں کسی نے بھیج دیا, وہاں رہے, جیل گئے, باقی سب ہوا. پھر ایک وقت آیا اللہ رب العزت نے ان کو عزیز مصر کے جگہ اپوائنٹ کر دیا کہ وہ خزائن الارض, ٹھیک ہے, کہ زمین کی جتنی معدنیات نکلتے ہیں ریسورس, آج کل اس کی کئی منسٹریاں ہوتی ہیں, اس زمانے ایک ہی منسٹری تھی, وہ خزائن الارض, زمین سے جو نکلتا ہے اس کے ان کو اپوائنٹ کر دیا گیا. اب ہوا یہ کہ اناج کی کمی ہو گئی, تو ان کے گھر والے جو کنان میں رہتے تھے, فلسطین میں رہتے تھے, وہ بھی مصر آئے کہ مصر میں اناج فری بٹ رہا ہے اور مصر کی حکومت وہاں تک تھی فلسطین تک. اب آئے تو یوسف علیہ السلام نے سب کو پہچان لیا نا, چونکہ آپ تو چھوٹے تھے تب, ان سب کو پہچان لیا. اچھا تو 10 بھائی آئے تھے, اب انہوں نے کہا میرا ایک بھائی زندہ ہے, اس کو بھی انہوں نے مار دیا. تو کہا تمہارا اور کوئی بھائی ہے؟ تو کہا ایک ہے. تو کہا اس کو بھی لاؤ تو اناج ملیں گا. اب وہ 11 بھائی مل کر آ رہے ہیں جو کہ دو بیویوں کی اولاد یعقوب علیہ السلام کی, پہلی بیوی سے 10, دوسری بیوی سے 2, بنیامین اور یوسف علیہ السلام سیکنڈ وائف سے تھے, چھوٹے تھے عمر میں. کہا لے کے آؤ اس کو بھی. تو اب یہ جو ہے آنے لگے تو یعقوب علیہ السلام نے کہا دیکھو میرے بچوں ایک ساتھ مت داخل ہونا ہے ایک گیٹ سے, ٹھیک. تو وہ فرماتے اور کہتے ہیں وقالا یا بنیا, اور یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں سے کہا 11 جو جا رہے تھے, اے میرے پیارے بچوں لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من ابواب متفرقہ, کیا میرے بچوں ایک دروازے میں سے داخل مت ہونا, متفرق دروازوں میں سے, الگ الگ دروازوں میں سے داخل ہونا. کیوں؟ کہیں ایسا نہ ہو جب تم ایک ساتھ خوبصورت تھے, وہ دیکھنے دکھانے میں لحیم شہیم تھے, مضبوط تھے, نبی کی اولاد میں سے تھے, ٹھیک, تو کہیں ایسا نہ ہو کہ لوگ دیکھ کر نظر بد لگا دیں, بری نظر لگا دیں. تو کہا متفرق الگ الگ دروازوں میں سے داخل ہونا. وما اغنی عنکم من اللہ شیئن, اور یاد رکھنا اللہ کی طرف سے اگر کوئی بات ہوں گی تو میں اس میں کوئی تبدیلی نہیں لا سکتا ہوں. دیکھیے ایک تو کہہ رہے ہیں احتیاط کرنا, الگ الگ دروازوں میں سے جانا, اس کے بعد بھی اگر کچھ برا ہونا ہو تو ہم کچھ نہیں کر سکتے, وہ اللہ کی طرف سے ہوں گا. تو کہہ رہے ہیں کہ اللہ کی طرف سے ہوں گا تو پھر تو ہم کچھ نہیں کر سکتے. ان الحکم الا للہ, اس لیے کہ حکم تو اللہ کی طرف سے ہے تمام چیزوں کا. پھر فرماتے ہیں علیہ توکل تو, اور ہمیں چاہیے اسی پہ ہم توکل کریں, وہ علیہ فلیتوکل المتوکلون, اور تمام بھروسہ کرنے والوں کو, توکل کرنے والوں کو اللہ پر ہی توکل کرنا چاہیے. تو یہاں یعقوب علیہ السلام تدبیر دے رہے ہیں. دیکھو فرسٹ میجر کیا لینا ہے, سیفٹی میجر, ساتھ مت جاؤ, الگ الگ جاؤ. لیکن الگ الگ جانے کے بعد بھی تقدیر میں جو لکھا ہے وہ ہم نہیں بدل سکتے بچوں. اگر لگنا ہے نظر ہونا ہے برا تو تم الگ جاؤ یا ایک ساتھ جاؤں گی. اس سے ایک بات یہ بھی پتہ چلی ہم جو احتیاط انسانی لیول پہ کر سکتے ضرور کریں, اس کے بعد جو ہونا ہے وہ تقدیر. ایک جگہ آئل گرا ہوا ہے, لوگ گر سکتے اس سے, تو انسانی میجرز کیا ہے, ہم کیا کر سکتے, اسے مٹی ڈال سکتے, ریت مت ڈالی ورنہ ریت سے گاڑی اور اسکیڈ ہو جائیں کسی کی, آدمی مٹی ڈالی, مٹی جذب کر لیں گی, جگہ پہ بیٹھ جائیں گی, اس کو کھینچ کے ہٹا دیجیے, سمجھ رہے آپ, یہ ہمارا ہے. اس کے بعد بھی جس کو گرنا ہوگا وہ گریں گا, لیکن ہم یہ نہیں کہہ سکتے ارے جس کو گرنا ہوگا وہی گریں گا باقی نہیں گریں. نہیں, انسانی کوشش کر لیجئے پھر اللہ پر توکل, یہ معنی ہے. تو یعقوب علیہ السلام نبی تھے اور آپ سکھا رہے عقیدہ کہ دیکھو بیٹے تدبیر کر لو, دنیاوی اعتبار سے ایک دروازے سے مت جاؤ, نظر بد لگ سکتی ہے. اب کوئی کہہ سکتا ہے اس میں نظر بد کا کہاں پورے مسئلے میں آیا, آیت میں کہیں بھی نہیں ہے. اب آئیے اس کی تفسیر دیکھنا پڑیں گے ہم کو, اور یہ بڑی اہم چیز ہے کہ ہم صحابہ کے طریقے پر ہر چیز میں کتاب اور سنت کو اعلیٰ فہم صحابہ, صحابہ کے طریقے پر, اور ان کے بعد کی جو دو خاص نسلیں صحابہ ملا کے تین نسلیں, سب سے خیر جو ہے صحابہ, تابعین تابع تابعین, ان کے اقوال دیکھتے ہیں. اس تعلق سے علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ اس کی تفسیر میں لکھتے ہیں, تفسیر ابن کثیر کے اندر وہ کہتے ہیں اور فرماتے ہیں ابن عباس اور محمد بن کعب, ابن عباس رضی اللہ عنہ تو یہ تو صحابی ہو گئے جن کی تفسیر پتھر کی لکیر ہے ایک طرح سے, ان کے بعد محمد بن کعب, یہ تابعین میں سے جو کہ بہت مضبوط جو ہے تفسیر کرنے والے لوگوں میں سے, محمد بن کعب, مجاہد جو کہ ان کے شاگرد خاص ہیں ابن عباس رضی اللہ عنہ کے, جنہوں نے ان کی تفسیر کو جمع بھی کیا تفسیر مجاہدی کے نام سے, ٹھیک, جو کہ 4 جلدوں میں الحمدللہ اردو زبان میں چھپ بھی چکی ہے. بہرحال تو مجاہد, زحق, ٹھیک, اسی طرح جو ہے قطادہ, سدی, یہ وہ نام ہیں تابعین کے جو تفسیر میں ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ یہ نام آپ کبھی نہ سنے. قطادہ نے کہا, زحاق فرماتے ہیں, سدی کا خول, یہ وہ ہے جو کبار تابعین میں بالخصوص تفسیر میں ماہر رکھتے ہیں, ایک صحابی اور باقی تابعین رحمہ اللہ یہ فرماتے ہیں.
اور کچھ لوگ مطلب جو رضی اللہ عنہ صحابہ بھی ہے اور جو ہے رحمہ اللہ مطلب جو تابعین میں سے ہیں انہوں نے کہا کہ یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کو نظر لگنے کی خوف سے خوف زدہ ہوئے تھے کیونکہ وہ بیٹے خوبصورت خوش نظر اور خوش منظر تھے مطلب دیکھنے میں اچھے تھے نظر میں اچھے بھرتے تھے اس طرح سے وہ لکھ رہے ہیں مطلب خوبصورت تھے لہٰذا یعقوب علیہ السلام اس بات سے ڈرے کہ کہیں لوگ ان کے بیٹوں کو نظر بد کے ذریعے نقصان نہ پہنچائے کیونکہ نظر لگنا حق ہے جو کہ کسی ماہر گھڑ سوار کو اپنے گھوڑے پر سے گرا سکتی ہے ماہر گھڑ سوار گھوڑے پہ جا رہا ہے اور آپ نے نظر لگا دی اس کو ارے کیا چلا رہا ہو اور وہ گر سکتا ہے ماہر ہے حالانکہ لیکن کوئی فائدہ نہیں دیں گے اس کی مہارت بھی کیونکہ نظر لگا دیا آپ نے اس کو سمجھ رہے ہیں تو وہ گر سکتا ہے تو قرآن سے پتہ چلا اس کی تفسیر اقوال صحابہ اور تابعین سے پتہ چلا نظر کا لگنا حق ہے اب آئیے سنت کی طرف جاتے ہیں حدیث بھی دیکھ لیتے ہیں کچھ تو یہ ایمان لانا ضروری ہے اور اس کی اب کوئی گنجائش نہیں رہی کہ ہم انکار کریں صرف اپنی عقلوں کے بنیاد پر جو بہت ویک اور کمزور ہوتی ہے یاد رکھیں ہماری عقلیں تو کبھی کبھار دنیا کی پیچیدہ مسائل نہیں سمجھ پاتی ہیں ہوتا ہے نا چھوٹی موٹی تجارت کے معاملات تو ہم اور آپ بھی سمجھ لیتے ہیں بڑی بڑی تجارتوں کے معاملات تو سی اے کو ہی سمجھنا پڑتا ہے تو وہ چیز ہم نہیں سمجھ سکتے جو کہ ہم کرتے ہیں خود ہم بزنس کرتے سمجھتا ہوا ہے ہمارے بزنس کو ہے نا تو یہ تو دنیا ہے تو ایسے غائب کے بہت سارے معاملات ہیں جو ہم نہیں سمجھ سکتے تو یہاں قرآن نے کہہ دیا ہم کوئی ماننا اب آئیے حدیث کی طرف ہم چلتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے صحیح مسلم کی روایت آپ نے فرمایا اور کہا عین الحق نظر کا لگنا حق ہے کیا فرمایا آپ نے عین الحق نظر کا لگنا حق ہے ولو کان شیء سبق القدر سبقت العین اگر کوئی چیز تقدیر پر سبقت لے جاتی تقدیر سے آگے جاتی تو وہ نظر ہوتی نظر کا لگنا حق ہے اگر کوئی چیز تقدیر سے بھی آگے جا سکتی جاتی نہیں ہے جا سکتی کسی کو اجازت ہوتی اللہ کے طرف سے تو وہ کس کو ہوتی نظر کو مطلب نظر بھی اگر لگتی ہے تو تقدیر میں ہے تو ہی لگتی ہے لیکن اگر سبقت لے جانے کی کسی کو اللہ صلاحیت دیتا تو عین نظر کو ہوتی ہے تو کہا اگر کوئی چیز سبقت لے جاتی تقدیر پر تو وہ نظر ہوتی ہے پھر فرمایا وائزس تو غسل تم فغسلو تو اگر تمہیں غسل کہنے کا کہا جائے تو غسل کر لو اب یہ غسل کہنے کا کہا جائے تو غسل کر لو کیوں کہا گیا نظر کے ساتھ یہ اس کا علاج ہے انشاءاللہ میں آگے تفصیلات میں علاج کے طریقے میں رکھوں گا یہ غسل کیوں کہا گیا اور یہ کیسے ہوتا ہے ٹھیک ہے اور کیوں لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں میں نے کہا نا بہت سارے لوگ اس کے علاج سے بڑا مذاق اڑاتے ہیں خاص طور سے جن کا ایمان حدیثوں پر کمزور ہوتا ہے یا اپنے آپ کو جو اہل قرآن کے نام سے دعویٰ کرتے ہیں جو حقیقت میں منکر حدیث ہوتے ہیں وہ بڑا مذاق اڑاتے ہیں دیکھو یہ علاج کا طریقہ کوئی یہ کوئی طریقہ ہے کہ خود اس میں گندگی شامل ہے اور آپ بول رہے سے علاج ہوتا ہے ٹھیک ہے تو بہرحال ہم انشاءاللہ وہ دیکھیں تو کہا اگر تم سے غسل کا کہا جائے تو تم غسل کرو تو کسی مومن کے لیے جائز نہیں ہوں گا کہ اس کے بھائی کو نظر لگ جائے اور اس سے کہا جائے کہ غسل کرو اور وہ نہ کرے کیوں کرے اس کا میں تفصیلات آگے دے رہا ہوں اور کون کرے دونوں آئیں گا اسی طرح جو ہے آگے ایک حدیث کے اندر آتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ متفقہ علیہ روایت ہے صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث ہے ام سلمہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ ایک دفعہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر تشریف لائے ان کے گھر پر آئے تشریف لائے اور ان کے پاس ایک بچی بھی تھی جس کے چہرے پر پیلاہٹ اور کمزوری تھی چہرہ یلو پیلا ہو چکا تھا اور کمزوری یہ جو آنکھیں تھیں یہ بلیک ہو چکی تھی ہلکے پڑے ہوئے تھے بلیک ہو چکی چہرہ پیلا آنکھوں میں ہلکے جو ایک نارمل آدمی کے نہیں ہوتا چہرہ نارمل اور ہلکے ہوتے ہیں کبھی کبھار زیادہ ویور زیادہ چیزوں کو دیکھنے سے یا کوئی ایسا کام جس میں کنٹینیوسلی آنکھوں کا یوز ہوتا ہے یا مانیٹرس کو دیکھنے سے کیمراز وہ ہوتا ہے اس وہ تو ایک چیز ہے لیکن وہ نارمل بچی تھی اس کو نہیں تھا ایسا اور چہرہ پیلا پیلا اب نارملٹی ہے ادر کی اور آنکھیں میں ہلکے پڑے تھے تو اس پر جو پیلاہٹ اور کمزوری تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اور کہا اس پر دم کرو کیونکہ اسے اس پر نظر کا اثر ہے اس پر دم کرو کیونکہ اس بچی پر نظر کا اثر ہے مطلب نظر سے مطلب نظر بد یاد رکھے جو اردو میں ہم لوگ بولتے ہیں عام طور سے اس پر نظر کا اثر ہے مطلب اس کو نظر لگی ہے اس چیز کو آپ دیکھو یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا تو یہ حدیث ہی واضح کرتی ہے کہ نظر کا لگنا حق ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بچی کے لیے نظر کا علاج کرنے کا حکم دیا دم کے ذریعے دم کے ذریعے ٹھیک اب جس کی نظر لگتی ہے ادر کی وہ آدمی حاسد ہوتا ہے حسد کرنے والا جب کوئی نعمت کو دیکھتا ہے تو اللہ کا ذکر نہیں کرتا اس کو دعا نہیں دیتا اور وہ حسد کی وجہ سے اس کی نظر سامنے والے کو لگ جاتی ہے جیسا کتنی اچھی گاڑی چلا رہا ہے کتنا اچھا گھر ہے اللہ کا کوئی ذکر بھی موجود نہیں ہے اور نہ ہی دعا دعا بھی دے سکتے یا تو اللہ کا ذکر کرے ماشاء اللہ کتنا اچھا گھر ہے یا تبارک اللہ اللہ برکت دے اس گھر میں دونوں چیزیں ہونا ایک تو ذکر یا تو دعا ٹھیک ہے تو کچھ نہیں پڑا نظر لگ سکتی ہے
नज़र लग सकती है। घुड़सवार घोड़े पे आपने कह दिया और कितना अच्छा चला रहा, और आपका दिल में था कि काश मैं चला सकता, ये क्यों चला रहा, इसी क्या औकात या हैसियत, वो हो जाता है। ठीक, तो नज़र जो है हासिद की लगती है, जो हसद करता है। ठीक, अब आप बोलेंगे इसकी लगी मतलब ये हासिद या, ऐसा नहीं, हम सब में कुछ ना कुछ मादा हसद का होता ही है, इंसान है ना, पाक नहीं होते हम लोग। ठीक है, तो हासिद, तो जिसकी नज़र लगती है वह हासिद होता है। अब जिसकी नज़र लगती है मतलब जो बुरी नज़र जो लगाता है उसे आइन कहते हैं, आइन जिसकी नज़र लगी, और माइन कहते हैं जिसको नज़र लगी, मतलब जिसने लगाया, जैसे हासिद कहते जलने वाले को, और महसूद कहते हैं जिसको नज़र लगी, हासिद जलने वाला, महसूद जिसको जिस पे जला, तो वैसी तरह आइन मतलब जिसने नज़र लगाया, माइन जिसको नज़र लगाया। लेकिन ये बात याद रखिए, हर हासिद जो है वो माइन जो है आइन नहीं रहता, मतलब हर हसद करने वाले की नज़र नहीं लगती, लेकिन जितनों की नज़र लगती वो तो पक्का है कि वो हसद करने वाले हैं। ये बात समझ ली, रिलेशन, हर हासिद की हसद नहीं होती, ऐसा बहुत सी बार हो रही है कितने अच्छे फला नहीं हुआ कुछ भी, ये तो है, हर हासिद की जो है हसद सामने वाले को नहीं लगती या नज़र सामने वाले को नहीं लगती, लेकिन जितनों की नज़र लगती है वो यकीनन हासिद होते हैं। समझ गया बात को, ये रिलेशन इनके, तो हसद बुनियाद होती है, और कभी कभी अकड़ भी बुनियाद होती है नज़र की, कि मेरे मुकाबले में मेरे सामने का, समझ रहा, और नज़र लग जाती है। मतलब एक इंसान हसद के साथ साथ अकड़ रखता है कि मेरे जैसा कोई गाड़ी नहीं चला सकता, मेरे जैसा घर कोई नहीं बना सकता, मेरे जैसे बच्चों की तरबियत कोई नहीं कर सकता, मेरे जैसे बच्चों कोई नहीं पढ़ा सकता, मेरे उतना खूबसूरत तो कोई मार्केट में है ही नहीं, मेरा हर चीज़ में अपने आप को, या तो वो हासिद है या तो अकड़ है। अब जब उसमें ये चीज़ होती तो सामने लोग जब अरे इसने, और नज़र लग जाती है, चूँकि ये अकड़ भी हसद की बुनियाद पर होती है। इसीलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हासिद की हसद से बचने की हमें दुआ सिखाई है, वमिन शर्री हासिदिन इज़ा हसद, हम पढ़ते हैं ना मुआज़तैन के अंदर सूरह फरक और सूरह नास, ये ऐसी दो सूरतें हैं जिसके ताल्लुक से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं पनाह मांगने वाले के लिए इससे बेहतर कोई दुआ नहीं है, पनाह मांगने वाले के लिए, हत्ता कि आंधी तूफान और मौसम की खराबी के लिए भी आप सल्लम इसको पढ़ते थे, हर चीज़ के लिए, जादू के इलाज के लिए पढ़ते थे, नज़र-ए-बद के इलाज के लिए पढ़ते थे, इसी तरह जो किसी भी किस्म के रूहानी जिसको हम कहेंगे नफ्सियाती मर्ज के लिए भी आप सब इसको पढ़ा करते थे, और आप सब के आखिरी वक्त में जब आपको बुखार की शिद्दत थी तब आप खुद पढ़ के दम करते थे, जब नहीं कर पाए तो अपनी बीवी आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से कहा तुम पढ़कर दम करो, और वो दम कर रही थी। तो हर चीज़ के लिए, बीमार हो जाए, कोई बीमार हो जाए उस पर पढ़ के दम कीजिए, नज़र लग जाए, जादू हो जाए, आंधी है, तूफान है, परेशानी है, पनाह मांगना है, शुरू कर दीजिए सूरह फलक और सिन्नान, जिसको मुआज़तैन पनाह मांगने वाली है, अल्लाह से इतनी ज़बरदस्त दुआ हैं ये दो जिससे हम पनाह मांगते हैं। ठीक है, तो अब जो है हसद करने वाले से हमको कुरान ने पनाह मांगा, इसलिए कि हसद करने वाला ही नज़र भी लगा देता है, लेकिन हर हासिद जो है वो आइन नहीं होता, लेकिन जितने लोग आइन होते, नज़र जिनकी लगती है वो हासिद होते ही ऑटोमेटिकली। ठीक, तो इस चीज़ को हम समझें। अब नज़र लगाने वालों की दो किस्में होती, टू टाइप्स। पहला, वो आदमी जिसको पता है मेरी नज़र लगती है, अब आप बोलेंगे उसको कैसे पता है, इसलिए कि उसको तजुर्बा होता है कि उसने जिसकी भी तारीफ़ की कुछ तो भी औंधा हुआ उसके साथ, ये एक्सपीरियंस। बहुत से लोग होते हैं ना, हम लोग बोलते हैं अरे वो औरत नहीं, अरे वो आदमी ना, उसके सामने बच्चों को मत निकालो, खाना मत, होता है। और वो आदमी जिसको पता है कि मेरी नज़र जल्दी लगती है, तो वो पहली किस्म हासिद की, आइन जिसको कहेंगे, उसकी पहली किस्म क्या है नज़र लगाने वाले की, वो नज़र लगाने वाला जो हासिद है उसको पता है मेरी नज़र लगती भी है, और दूसरी किस्म वो हासिद है जिसको पता नहीं मेरी नज़र लग सकती है, समझ रहे हैं, मतलब जैसा मैं हूँ समझ लीजिए, अब मैं अल्लाह का जिक्र ना करूँ और बरकत की दुआ ना दूँ किस पर, तो मेरी नज़र लग सकती है किसी को, लेकिन मुझे पता नहीं है कि मेरी नज़र लगती है लोगों को, लेकिन हो सकता है। और एक पर्सन, एक आदमी वो होता है जिसको यकीनी पता होता है मेरी नज़र बहुत जल्दी लगती है, और वो कभी कभार अपनी बद नज़री को इस्तेमाल भी करता है किसी के खिलाफ, अच्छा उसका ऐसा, चलो मेरे को लेके चलो, और देख लेता है और नज़र लगा देता है, समझ ना। तो ये टू टाइप्स होते हैं नज़र लगाने वालों के। ठीक है, हमें चाहिए कि अल्लाह से हमेशा पनाह मांगे, और चाहे वो लगाने वाला, और अगर हाँ, अगर हमें ये पता है कि हमारी नज़र किसको लगती है, तो भी अल्लाह हमें फ़ौरन पनाह मांगे सूरह फलक सूरह नास से, कि अल्लाह मेरी नज़र किसी पर ना लगे, समझ रहे बात को, और हसद के जज्बे को अपने हम दबाने की कोशिश करें। ठीक, अब बड़ों के बनिस्बत, एल्डर्स के बनिस्बत जो है बच्चों को, चिल्ड्रंस को नज़र जल्दी लग जाती है, बड़ों के बनिस्बत बच्चों को जल्दी लगती है। आइए उसके ताल्लुक से एक दलील है जो कि सही मुस्लिम की रिवायत है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफ़ा जो है
جعفر رضی اللہ عنہ, جعفر بن ابی طالب جو کہ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے بھائی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سگے چچیرے بھائی ہیں. یہ حضرت علی سے بڑے, سب سے بڑے. حضرت علی جو ہے وہ تین بھائی تھے, ٹھیک ہے, جن میں یہ سب سے بڑے, جن کو جعفر طیار عام زبان میں کہتے ہیں ہم, اس لیے کہ ان کے ایک جنگ میں دونوں ہاتھ شہید ہو گئے تھے. تو آپ نے اپنے منہ سے جھنڈا پکڑا, دشمن نے آپ کی گردن بھی کاٹ دی, تو اللہ کے رسول نے فرمایا میرا بھائی جعفر جو اللہ نے اسے جنت میں ڈال دیں گا, اور جنت میں اس کے دو جو ہاتھ کٹے اس کے بدلے پر دے دیں گا جس سے وہ جنت میں اڑتا پھریں گا. اسی لیے ان کو جعفر طیار, طیار کہتے چڑیا کو جو دو پر سے اڑتی ہے, ٹھیک. تو ایک بار ان کے گھر گئے, جب اپنے بھائی جعفر کے گھر گئے رضی اللہ عنہ جو ہے ان کے گھر گئے تو ان کے بچوں کو دیکھا تو اسما بنت جو ہے امیس رضی اللہ عنہ سے دریافت کیا کہ کیا معاملہ ہے. ان کی اہلیہ تھی, کہا کیا معاملہ ہے, یہ میرے بھائی کے بچے اتنے دبلے پتلے کیوں ہیں, میرا بھائی تو اچھا کماتا ہے, سب کچھ برابر ہے گھر میں, پھر کیا بات ہے میرے بھائی کے بچے اتنے دبلے پتلے کیوں ہیں, ٹھیک ہے, وہ صحت مند کیوں نہیں ہیں, دوسرے بچے جس طرح صحت مند رہتے ہیں, ٹھیک. دریافت کیا کیا معاملہ ہے کہ اپنے بھائی کے جو ہے اولاد کے جسم دبلے پتلے دیکھ رہا ہوں, کیا انہیں کوئی مشکل ہے, بھوک بیماری تکلیف وغیرہ کوئی مشکل ہے, کیوں ایسے ہو جا رہے ہیں تو درپیش ہے. تو جو ہے اسما بنت امیس رضی اللہ عنہ نے عرض کیا اور فرمایا جی نہیں, لیکن انہیں بہت جلدی نظر لگ جاتی اللہ کے رسول. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اور کہا اسما رضی اللہ عنہ سے اور بات کی اور تاکید کی, فرمایا ارشاد فرمایا ارقیہم ان پر دم کر, ان پر دم کر. اور پھر اسما بنت امیس رضی اللہ عنہ نے پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں دم کے الفاظ پیش کیے, کیا میں یہ پڑھ کر دم کروں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہا کہ ہاں ان الفاظ سے ساتھ ان پر دم کر, ٹھیک ٹھیک. اب دم کیا ہے یہ بات بھی جان لیں, دم کا معنی یہ ہوتا ہے کہ انسان وہ کلمات پڑھے جن کلمات کے پڑھنے سے, جن کلمات کے پڑھنے سے یا تو قرآن یا تو حدیث میں بات آتی ہے کہ اس سے شفا ملتی ہے, فائدہ ہوتا ہے, چاہے جن جادو کا اثر ہو تو, نظر بد ہو تو, یا اس کے علاوہ کوئی اور نفسیاتی مرض ہو تو اس کا علاج ہو سکتا ہے. تو ان چیزوں کو پڑھ کر ہمیں اپنے آپ پر دم کرنا چاہیے. دم کہتے ہیں ایسے پھونکنے کو جس پھونک کے ساتھ تھوک بھی اڑے, پھونک بھی اڑے اور پھر اس چیز کو آپ دم ملیے یا پھر سیدھے پھونکیے یا جس جگہ تکلیف کر کے اس جگہ ہاتھ لگائیے اس جگہ ملیے, اس کو کہتے ہیں دم. اور اگر خود دم نہ کر سکے تو دوسرے سے دم کرانا بھی سنت ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی آخری بیماری میں جس کے بعد آپ اٹھ نہ سکیں اپنے آپ پر سورہ فلق سورہ ناس دم کرتے تھے, جب یہ طاقت نہ رہی تو اپنی جو ہے بیوی سے کہا عائشہ رضی اللہ عنہا سے, ہماری ماں سے کہا اور فرمایا تم کرو, اور حضرت عائشہ فرماتی میں دم کر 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 اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک پر ہاتھ پھیر رہی تھی, ٹھیک ہے. اور یہ بڑی اہم چیز ہے, یہ دم جو کرتے اور ہاتھ پھیرتے ہیں. آج بہت ساری تھراپیز ہیں جو لوگ جانتے ہیں, الٹرنیٹ میڈیسنز جو ہوتے ہیں, الٹرنیٹ تھراپیز, اس میں ایک تھراپی ہے کہ صرف سہلایا جاتا ہے تکلیف کے حصوں کو اور اس سے علاج ہوتا ہے. تو آپ سن تو بتا دیا دم کر کے سہلانا ہے, ہاتھ کو پھیرنا ہے, ٹھیک ہے, جسم پہ تکلیف والی جگہ پر. بہرحال تو آپ نے کہا دم کر, حضرت اسماء نے بتایا کیا دم کروں, یہ کروں کہ, اور آپ نے اس کو سینکشن کیا, ہاں کہا. تو اس سے پتہ چلا دم کے الفاظ من مانے نہیں ہونا چاہیے, خود ساختہ نہیں ہونا چاہیے, ایجاد کردہ نہیں ہونا چاہیے, وہی ہونا چاہیے یا تو اللہ کی کتاب سے یا وہی ہونا چاہیے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث کے اندر بتایا ہے. من مانے دم ایجاد کرنا یہ درست نہیں ہوگا, یاد رکھیے ہمارے لیے, ٹھیک ہے. اسی طرح جو ہے تو جو بتائے گئے دم ہیں اسی کے ذریعے ہمیں علاج کرنا ہے, چاہے وہ جادو ہو, آسیب ہو, مطلب جادو مطلب جادو ہوا ہو, جنوں کے ذریعے ہو تو آسیب, جن خود آپ کو پزس کر رہا ہو, تکلیف دے رہا ہو, یا نظر بد ہو, سبھی کے لیے دم ہے. اور دم جو ثابت ہے اسے بھی کرنا چاہیے. اب نظر بد کا اثر کیسے ہوتا ہے تو یہ بات میں بتا دوں, نظر بد کا اثر کیسے ہوتا ہے ہم نہیں جانتے, اور کائنات کی بہت ساری چیزیں جن کا اثر کیسا ہوتا ہم نہیں جانتے, سمجھ رہے ہیں, بہت ساری چیزوں کا کیا اثر اور کیوں ہوتا ہم نہیں جانتے. اسی طرح یہ غائب سے ہے, اور نظر بد کیسے لگتی ہے, کیسے نکلتی ہے, کیسے جاتی ہے, ہاں مطلب وہ کیسے ٹچ کرتی ہے, کیسے پھر ریئیکٹ کرتی ہے, واللہ عالم, اللہ ہی بہتر جانتا ہے. لہٰذا اپنا منہ بند رکھنا یہ زیادہ بہتر ہے. لیکن یہ بات بتا دوں وہ لگتی ہے, یہ بات تو حق ہے کہ, تو آپ سے فرما دیا العین الحق, نظر کا لگنا حق ہے, تو لگتی ہے, کیسے وہ اس کی کیفیت واللہ عالم ہم نہیں جانتے, لیکن لگتی, اور سب کا اس پر اتفاق ہے. لیکن ایک بات اور آپ غور سے سن لیجئے, نظر بد بھی تبھی اثر کر سکتی ہے جب میرا رب چاہے, ورنہ ایسا نہ ہو جیسے کہ کچھ لوگ شکار ہے جو زیادتی کے شکار ہے, ہر چیز نظر بد, ایسا نہیں. تقدیر بھی کوئی چیز ہے, نظر بد لگتی ہے, لیکن ہر چیز نظر بد سے نہیں ہوتی. جادو بھی کوئی چیز ہے, لیکن ہر چیز جادو سے نہیں ہوتی,
जिन भी कोई चीज़ लेकिन हर चीज़ जिन नहीं करते हैं, ये बात भी समझ लीजिए, वरना घर में झाड़ू इधर से उधर होगी, अरे कोई तो भी रात में आया था शायद बिल्ली भी आ सकती है, लेकिन इशारा क्या रहता, सफ़ेद कपड़ों में कोई दिख रहा रात में घूमते हुए, इंसान हो सकते हैं, लेकिन मैं बताना चाहूँ हर चीज़ नहीं होती है, तो जो मेरे रब चाहे वही मुझे तकलीफ़ हो सकती है, उसके अलावा ना आइन आइन की उसकी जो है नज़रें कुछ मेरे पे काम कर सकती है, हासिद का हसद मुझ पे नहीं काम कर सकता है, जादूगर की जादूगरी काम नहीं कर सकती है, आसिफ ज़्यादा जिन मेरे पे कुछ नहीं कर सकते, ये मेरा रब जो चाहे इल्ला, ठीक, जो अल्लाह चाहे उसके अलावा कुछ नहीं हो सकता, ये अकीदा भी रखिए। सूरह तौबा सूरह नंबर 9 आयत नंबर 51 में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया और कहा कुल नहीं युसीबना इल्ला मा कतबल्लाहु लना, ऐ नबी कह दीजिए मुझ पर तो वही मुसीबत आ सकती है जो मेरे रब ने मेरे लिए लिख दिया है, कतब लना मेरे लिए जो चीज़ लिख दिया है, हुआ मौलाना व अलल्लाह फलयतवक्कलिल मोमिनून, और वही जो है मेरा मौला है, कारसाज है, सारे काम मेरे वही करता है, और ईमान वालों को उसी पर तवक्कुल करना चाहिए। तो ये बात वाज़े हो गई, नज़र-ए-बद है, अब हम उसको समझ गए वो कैसी लगती है, ये हक है, लेकिन हर चीज़ उससे नहीं हो सकती इल्लाह के जो अल्लाह ताला चाहे। और सुनन तिरमिज़ी की जो जामे तिरमिज़ी की एक रिवायत है, अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा छोटे थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तालीम दी और कहा ऐ प्यारे बच्चे इस बात को याद रखना, सारी दुनिया भी अगर जमा हो जाए और चाहे कि तेरी कोई मदद करे तुझे फ़ायदा पहुँचाए, नहीं पहुँचा सकती मगर जो लिखा गया है, और सारी दुनिया भी तेरे खिलाफ़ खड़े हो जाए और तुझे कोई नुकसान पहुँचाना चाहे तो नहीं पहुँचा सकते सिवाय जो तेरा रब चाहे। तो आइन भी नज़र भी अगर लगेंगी नज़र-ए-बद तो वो अल्लाह के हुक्म से, इस बात को हम याद रखिए, वरना नज़र-ए-बद को हमको एक सुपर पावर ना क्रिएट कर दिया अलग से, ऐसा कुछ लोग शैतान को एक पावर बना देते, नहीं शैतान भी ये कर, अल्लाह के हुक्म के बगैर शैतान भी कुछ नहीं है, फरिश्ते भी कुछ नहीं है, इंसान भी कुछ नहीं, नज़र-ए-बद भी कुछ नहीं है, जादू भी कुछ नहीं, समझ रहे आप। तो जो मेरा रब चाहे, रब हमको आजमाता है मुख्तलिफ़ तरीक़ों से, बीमारियाँ देख कर, ताकि हमारा गुनाह माफ़ हो जाए, है ना। जामे तिरमिज़ी की एक रिवायत है, आपसे फरमाया मोमिन पर आफतें आती है, मुसीबतें आती है, परेशानियाँ आती है, इतनी आती है कि जब अल्लाह से मिलता है रोज़े क़यामत तो उस पर कोई गुनाह बाकी नहीं रहता, हर आने वाली मुसीबत गुनाहों को छा। एक रिवायत फरमाया मोमिन को अगर काटा भी चुभता है तो आखिरत के लिहाज से उसके गुनाह माफ़ कराता है। बुखार आता है तो फरमाया ऐसा होता है जैसे सूखे झाड़ के, आपने सूखे झाड़ को हिलाया पत्ते गिरने लगे, तो कहा बुखार आने से गुनाह ऐसे ही झड़ते जैसे झाड़ के पत्ते झड़े, तो हर मुसीबत हर तकलीफ़ मुझे फ़ायदा देते। लेकिन अल्लाह से मांगना नहीं चाहिए कभी कि अल्लाह मुझे बुखार दे दे या मुसीबत दे ताकि गुनाह माफ़ हो जाए, नहीं। एक सहाबी ने एक मरतबा ऐसे ही किया था और बहुत शदीद बुखार में थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ पहुँचे, देखा बहुत शदीद बुखार, बहुत ज़्यादा सीवियर, तो कहा क्या बात है, क्या किया तूने, कुछ तूने दुआ किया, कुछ हरकत की तूने, तो कहा अल्लाह का कुछ नहीं, कहा बोलो क्या किया, तो कहा मैंने एक दुआ की अल्लाह से, क्या दुआ, तो कहा मैंने अल्लाह से दुआ की अल्लाह जो कुछ आखिरत में मेरे लिए है वो उसके बदले वो गुनाह की सज़ा मुझे दुनिया में ही दे दे। तो आपने कहा इसी का नतीजा है तेरे को जो बुखार आ गया, मतलब बुखार गुनाहों को माफ़ कराता। फिर अल्लाह के रसूल ने फरमाया तूने ये क्यों नहीं कहा रब्बना आतिना फिर दुनिया हसनतों व फिर आखिरती हसनतों वाकई नाजा बना, ये दुआ कर अल्लाह मेरी दुनिया भी अच्छी कर, मेरी आखिरत भी अच्छी कर, और मेरे को जहन्नम के आँख से बचा, ये मत मांग के अल्लाह मेरे को दे दे जो दुनिया में, माफ़ कर दे अल्लाह, माफ़ कर सकता है ना, ये क्यों कहना कि अल्लाह जो मैंने किया गुनाह मुझे सजा दे दे, ये भी कहते अल्लाह वो माफ़ कर देना, ख़त्म ही कर दे अकाउंट को, अल्लाह ताला के लिए क्या है, चाहे तो ख़त्म कर दे पूरा अकाउंट मेरा गुनाह का, है ना। तो बहरहाल आप सब ने ये कहा, तो मुसीबत जो भी आती नज़र-ए-बद के ज़रिए जादू के ज़रिए कोई करता है, जिन शायतीन करते हैं अल्लाह इंशाल्लाह मोमिन को सब चीज़ का अजर देगा, लेकिन इलाज का तरीका किताब व सुन्नत के मुताबिक ही हो, ठीक है। इसी तरह जो है जो भी अल्लाह चाहेगा बहरहाल वही मामला हो सकता है, और किसी इंसान पर जो नज़र-ए-बद कैसे असर करती है वो हम नहीं जानते, उसकी तफसीलात नहीं। अब नज़र-ए-बद की पहचान क्या है थोड़ा सा वो भी देख लेते हैं, हाउ टू डिटेक्ट, कैसे मालूम हो कि नज़र-ए-बद किसी को लगी है, चंद बातें आपके सामने मैं रख देता हूँ। नज़र-ए-बद से क्या होता है, गैर मामूली तब्दीली या तगैर जिसको बोलते हैं, तगैर समझते हैं तुगयानी, जैसा कि एक नदी है उसमें पानी नहीं है और अचानक बाढ़ आ गई, होता है ना कभी, बहुत से लोग उसमें मर जाते हैं, बह जाते हैं घर बार, क्योंकि ऐसा 8 महीने नदी सूखी होती, 4 महीने पानी, लेकिन अचानक गर्मी के मौसम में इसको बोलते हैं तुगयानी, अचानक सूखी नदी में बाढ़ आ गई, समझ रहा, अचानक किसी इलाके में बारिश ही नहीं हो रही लेकिन पानी ऐसा आ रहा नालों में कि नाले भर कर जा रहे, तो कोई आदमी सेफ्टी भी नहीं करता ना, बारिश आती रही तो आदमी सेफ्टी करता है कम से कम, होता नहीं, तो तुगयानी, तो अचानक जिस्मानी या जहनी तगैर तुगयानी में एकदम बदल जाना, ये कलामत होती है जिनकी जादू की और नज़र-ए-बद की। एकदम सेहतमंद इंसान एक सेकेंड पहले और अचानक गिर गया, सेकेंड मोमेंट सो कुछ सेहत में प्रॉब्लम, समझ रहे ये है, अचानक समझ रहे ना आप, अच्छे से एक बीमारी की तरफ चला गया, ये एक बहुत बड़ी अलामत होती है। लेकिन एक बात आप हमेशा याद रखिए,
ہم جب جادو کی بات کرتے ہیں، ہم جب نظر بد کی بات کرتے ہیں، تو یہاں میڈیکل یا میڈیکیشن کا امپورٹنس ہم کم نہیں کر رہے کسی بھی حال میں، وہ بھی ہونا چاہیے، وہ بھی بہت امپورٹنٹ چیز ہے یاد رکھی. دوا خانے جانا، چیک اپس کرانا، سائیکیٹرسٹ کے پاس جانا، مینٹل چیک اپس کرانا، مینٹل کاؤنسلنگس کرانا. ہوتا ہے کبھی آدمی نفسیاتی پریشانی میں ہوتا ہے، نہ اس پہ جن ہوتا ہے، نہ اس پہ جادو ہوتا ہے، نہ اس کو نظر بد لگتی، تو اس کو چاہیے کہ وہ یہ سب کرے. ہمارے پاس ہمارے ماحول میں میڈیکل چیک اپ تو بہرحال کر لیتے ہیں ہم لوگ، سائیکیٹرسٹ چیک اپ کا بہت بڑا مسئلہ ہے. ایسا بہت سے لوگ میرے پاس آتے ہیں مشورہ، تو میں کہتا ہوں دیکھیے یہ مشورہ میں دینے سے پہلے یہ کہوں گا ایک سائیکیٹرسٹ کاؤنسلنگ آپ کر لیں. پاگل تھوڑی ہو فیض بھائی، ہم آپ دواخانے بھیج رہے. اور حالت یہ ہے کہ ایک مرتبہ میں ایک دواخانے کے پاس سے گزر رہا ہوں، پاگلوں کا ایک دواخانہ ہے، مینٹل ہاسپٹل ہے یا سائیکٹرسٹ لوگوں کا، تو وہاں دو لوگ وہاں سے نکل رہے ہیں، میں ان کو سلام بھی کر رہا ہوں تو منہ چھپا کے بھاگ رہے. مطلب ہمارے معاشرے میں، ہند پاک میں، انڈیا پاکستان میں حالت یہ ہے، سائیکیٹرسٹ کاؤنسل تو دور، صرف ایک سائیکیٹرسٹ کے دواخانے یا کمپاؤنڈ میں جانا بولے تو برائی کی علامت ہے. لوگ دور سے کیا بولیں گے، لوگ میں پاگل تو نہیں ہوگا، باپ بھاگو یہاں سے. دواخانے سے نکلتے کوئی مل گیا، ارے بھائی میں نہیں پاگل ہوں، میں دیکھنے آیا تھا، میں نہیں، تم سمجھیں گے نہیں تو میں آیا ہوں. اتنا اتنا وہ ہے نہیں. ایک سائیکیٹرسٹ کاؤنسلنگ، ٹھیک، اور دوسرا ایسا کوئی انسان جو، جس کو ہم کہیں گے ایسے امراض جو انسان کے جو ہے جنسی تعلقات سے تعلق رکھتے ہیں، ان میں بہت ڈر رہتا ہے ان کو، اتنا ڈر اور اتنا منہ چھپاتے ایسی کوئی انتہا نہیں. مطلب سیکس ریلیٹڈ پرابلمز جو ہوتے ہیں اتنا کہ وہ سائیکیٹرسٹ کاؤنسلنگ سے زیادہ خطرناک رہتی. یہ ایکسپیرینس مجھے اس لیے بھی ہے کہ میں میڈیسن کا بزنس کرتا تھا، تو بہت ساری میڈیسنس ایسی آتی تھی جو اس سے ریلیٹڈ ہوتی تھی، ٹھیک، سیکچوئل پاور سے یا قوت باہ سے، تو ہم لوگ اس کو بہت ساری جگہ مارکیٹنگ کرتے تھے، بہت سارے ڈاکٹرس تھے جہاں ہم جاتے تھے، اگر وہاں کبھی ہم پہنچ جاتے تو سارے لوگ منہ چھپا لیتے تھے، کوئی اخبار پڑھنا شروع کر دیتا تھا، کوئی بک لگا دیتا تھا، کوئی بھاگ جاتا تھا، ارے وہ فیض بھائی آگے گئے بھاگو یہاں سے. تو میرا تو خیر فیلڈ تھا، چونکہ وہ دواؤں کو ہم سیل کرتے تھے، پروڈکٹ بتانا ہوتا تھا، جنرلی مارکیٹنگ ریپرزینٹیٹیو تھے ہم، بس وہ جاتے تھے، کبھی کبھی میں بھی جاتا تھا. تو جب میں نے دیکھا لوگ اتنا ڈرتے ہیں، دیکھیے بیماریاں ہیں اللہ نے دی ہے، ٹھیک ہے، علاج کرانے میں میں سمجھتا ہوں شرم محسوس کرنا، یہ خود ایک انڈین، جیسا جس کو کہیں گے انڈین پاکستانی بنگلہ دیشی ایک مینٹیلٹی ہے کہ علاج چاہے کوئی بھی ہو اس میں بھی شرم اور حیا، مطلب اس معاملے میں کہ جہاں ہونا نہیں چاہیے وہاں بھی ہوتی ہے. علاج کرانے میں کہے گی شرم، میرے کو زخم آ گیا مجھے علاج کرانا، نہیں نہیں لوگ کیا بولیں گے، میں کیسا جاؤں گا، لوگوں کیا جواب دوں گا، کیسے لگا بولوں گا، اس کو کیا جواب دوں گا، اس کو کیا جواب دوں گا، پڑوسی کیا سمجھیں گے، انہوں کیا سمجھیں گے، انہوں سمجھیں گے اس کو مار کے، انہوں سمجھیں گے اس کو، اتنی باتیں سوچ رہا ہوں خالی علاج سے پہلے. کسی آدمی سائیکیٹرسٹ کاؤنسلنگ کی ضرورت ہے، آدمی پاگل ہوگا دواخانے نہیں بھائی ملنے ہم نہیں جائیں گے، گھر پہ آئے تو بولا بابا، وہاں جانے کے بعد لوگ ہم کو سمجھ لیے تو اچھے خاصے ہم پہلے، اتنا ڈر ہے. سائیکیٹرسٹ کاؤنسلنگ کرانا چاہیے، کبھی کبھار یہ بھی ضروری ہوتا ہے، چونکہ اس میں کوئی جادو نہیں ہوتا ہے، کوئی نظر بد نہیں ہوتی، کوئی آصف نہیں، مینٹل انسان ڈسٹرب ہوتا ہے، سمجھ رہا، تو یہ کرانا چاہیے. اب یہ ہونے کے بعد ہم دم بھی کریں گے یا اس سے پہلے دم بھی کریں گے، لیکن یہ چیز بھی کرانا چاہیے، میڈیکل چیک اپس اینڈ سائیکیٹرک کاؤنسلنگ، چونکہ نظر بد کا جادو سے اس کا تعلق ہے، اس لیے میں چاہ رہا ہوں. کبھی آدمی بھی جادو نہیں ہوتا ہے، وہ نفسیاتی پاگل ہو جاتا، اور آپ اس کا اگر جادوگر کے پاس علاج کرائیں گے تو میں سمجھتا ہوں، معاف کرنا، کسی راکھی یا مالش کے پاس بھی کرائیں گے تو اس کو وہ فائدہ نہیں ملیں گی، وہ شفا جو ہونا چاہیے، سمجھ رہے، چونکہ اس کو جادو ہے ہی نہیں، اس کو ایکچولی مینٹل ڈس آرڈر ہے، کوئی ڈسیز ہے، ٹھیک، اس بات کو ہم سمجھیں، ٹھیک. اب جو ہے، لیکن واقعی میں اگر نظر بد ہے یا اس طرح کا ہے، تو چند چیزیں جس سے پتہ چل سکتا ہے نظر بد ہے، اس میں ایک چیز یہ ہے کہ چہرے پر پیلاہٹ ہونا اور حلقے پڑ جانا، جو کہ حدیث میں ہی ہے نا، کہ آپ سب نے دیکھا بچی کا چہرہ پیلا تھا تو کہا اس پر دم کرو، تو چہرے کا پیلا ہو جانا جو اب نارمل ہوتا ہے، یلوش چہرہ ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نیچے جو ہے حلقوں کا پڑ جانا، اسی طرح جو ہے سینے میں جو ہے گھٹن کا احساس ہونا، مطلب آدمی اچھا ہے، اس کو کوئی چیسٹ کا ڈسیز نہیں، پھر بھی گھٹن کا محسوس ہونا، تلاوت سننے یا دم کرنے پر مختلف قسم کی پریشانیاں لاحق ہونا، کوئی اس پہ تلاوت کر رہا ہے، دم کر رہا ہے تو پریشان ہو جا رہا ہے مختلف قسم کی، اسی طرح جو معمول سے زیادہ گرمی محسوس ہونا کنٹینیوسلی، پریشان کی پسینہ جا رہا ہے اور پریشان رہ رہا ہے معمول سے زیادہ، نارمل تو ایک الگ چیز ہے، اب نارمل، اسی طرح جو پسینے کا آنا، اور خاص طور سے، اور اس میں بہت ساری باتیں ایسی جس کی میں حدیث سے کوئی دلیل نہیں دے پاؤں گا، لیکن یہ علماء کی تجزیے سمجھتے ہیں آپ، کچھ چیزوں کا ایکسپیریمنٹ کر کے دیکھا گیا کہ یہ آدمی پہ یہ جو علاج کر رہے ہیں یہ زیادہ ہو رہا ہے، تو لہٰذا یہ سمپٹمس ہو سکتے ہیں، لیکن اگر آپ آگے پوچھیں دلیل تو میں کہوں گا یہ دلیل تجزیہ ہے علماء کا، کہ انہوں نے دیکھ دیکھ کر پتہ کیا کہ ایسا ایسا یہ ہو رہا ہے، ٹھیک ہے. تو خاص طور سے پسینے کا کمر سے نیچے کے حصے میں، مطلب اوپر اتنا نہیں آتا لیکن نیچے، کمر سے نیچے، ویسٹ سے نیچے پسینے کا کثرت سے آنا، اسی طرح جو ہے پہلوؤں میں درد محسوس ہونا، ٹھیک ہے، اسی طرح جو بے چینی کی کیفیت ہونا اور ادھر ادھر دیکھنے اور متوجہ ہوتے رہنا کنٹینیوس، مطلب ہمیشہ بے چین اور ہمیشہ
پریشان ہونا، یہ بھی کیفیت دیکھی گئی بہت سارے جو لوگ جن کو جن تکلیف دیتے ہیں یا نظر ہو جاتی ہے ان کے ساتھ، یہ کیفیت خامخواہ بے چین طور کنٹینیوس دیکھتے رہتے ہیں، اور خاص طور سے انگلیوں کی حرکتیں کنٹینیوس کرتے رہیں گے۔ آپ دیکھیں کبھی کسی کو اگر جن کا اثر ہے، جادو کا اثر ہے اور اس کو پزیس اس کے جسم ہے، تو وہ کنٹینیوس ایک تو بے چین رہیں گا اور ایک مختلف قسم کے خالی انگلیوں سے کھیل کرتے رہیں گا۔ آپ دیکھیے کبھی سائیکیٹری مطلب دواخانے جہاں بہت سے لوگ مینٹل ڈس آرڈر کے لائے جاتے ہیں، بہت سارے چونکہ بہت سارے نان مسلمس اور بہت سارے پڑھے لکھے لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ جادو وغیرہ نہیں ہوتا، تو وہ سائیکیٹرس کاؤنسلنگ کے لیے کنٹینیوس جاتے ہیں جہاں علاج ہو بھی نہیں پاتا بہت سی بار۔ تو آپ دیکھیے وہ حرکتیں کرتے ہیں، عجیب و غریب حرکتیں اور کنٹینیوس پریشانی۔ اسی طرح جو رونا یا کسی چیز کے بغیر سبب کے آنسو کا آنا، ایک تو کنٹینیوس بہت زیادہ رونا یا بغیر کسی وجہ کے آنسو جاتے رہنا آنکھوں میں سے، یہ بھی اس کی علامت ہے۔ اسی طرح جو ہے پہلوؤں کا جو ہے پلکوں کا جو ہے پھڑکنا، اسی طرح جسم کے مختلف حصوں میں خود بخود حرکت ہونا، جیسے اچانک ہاتھ اور وہ اس میں ایک قسم کی تھرتھراہٹ، اچانک پیر اور شیورنگ اس کے اندر آ رہی، اسی اتنے پارٹ ہیں، باقی باڈی سب صحیح ہیں ٹھیک ہے، اچانک پلکیں اور وہ کنٹینیوس پھڑک کری، اچانک نسے اور وہ خالی سر کی ہلتی، اچانک ہاتھ اور وہ اچانک یہاں سمجھا کسی حرکت میں آ جانا، یہ بھی اس کی علامت ہے۔ اسی طرح جو ہے دل جو ہے دل ڈوبے کی کیفیت ہونا، ہمیشہ ڈپریسڈ، ڈپریشن بھی شیطان کی ایک حربوں میں سے ایک حرب آیا تھا، ڈپریسڈ دل ڈوبا جس کو بولتے ہیں کیفیت ہے نا۔ اسی طرح جو ہے پٹھوں کا اکڑ جانا، کھینچنا اور درد کرنا، نیند میں نیم بے ہوشی، کبھی سو رہے تو نیم بے ہوش، مطلب پورے بے ہوش نہیں لیکن بے ہوشی جیسی کیفیت ہو جا رہا، اٹھا رہے بھی تو پڑے ہوئے ہیں، گر بھی جا رہے تو ہیس نہیں ہے ٹھیک ہے، یا پھر نیند ہی نہ آنا، سمجھ رہے آپ کہ ہمیشہ ہے تو سو رہا، کبھی بولتا آنکھ کھل جا رہی اس لیے کہ نیند آتی نہیں ہے ٹھیک، یا نیم بے ہوشی کی کیفیت طاری ہو جاتی ہے ٹھیک۔ اسی طرح جو ہے طبی اور کسی بھی مادی سبب کے بغیر، میڈیکل اور کسی بھی ورلڈری ریزن کے بغیر، جس کو دنیاوی وجوہات کے بغیر جو ہے جسم پر نیلے چھتوں کا آ جانا، جو ہے بلو ٹائپ کے ایسے ایسے خون گھٹ گیا ویسے چھتوں کا ڈیولپ ہونا، یہ بھی اس کی کچھ علامت میں سے علامت ہیں۔ کچھ کی دلیل تو حدیث سے ملتی ہے اور باقی جو ہے تجزیہ ہے جو علماء نے کیا، جو علاج کرتے ہیں، معالج ہوتے ہیں، راکھی ہوتے ہیں، ان لوگوں کے ایکسپیریمنٹس کے جو رزلٹس تھے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھے، لیکن اگر آپ مجھ سے ان کے دلائل پوچھیں گے تو میرے پاس کی کوئی حدیث سے نہیں سوائے پیلا پن پڑنا اور آنکھوں میں حلقے آنا، انسان کا ایکسٹرڈنری دبلا ہو جانا چونکہ صحت خراب رہنا نظر لگنے سے، لیکن اس کے علاوہ باقی تمام چیزیں جو ہے ایکسپیریمنٹ علماء نے تجزیہ کیا ہے، اور کچھ وجوہات حدیث بھی اس کے لیے بنی، جیسا کمر کے نیچے کا میں نے کہا نا، آگے حدیث آئیں گے تو اس سے بھی کچھ چیزیں آپ کو واضح ہوں گی انشاءاللہ ٹھیک ہے۔ اب اسی طرح جو ہے سب سے بہترین چیز یہ ہے کہ علاج سے بہتر پرہیز ہے، پریونشن از بیٹر دین کیور۔ تب ہم کیا کریں، علاج کی بات تو کریں گے لیکن پہلے تو ہم اپنے آپ کو تیار کر لیں کہ وہ نظر لگی نا، آلریڈی احتیاط کرتے رہیں۔ آپ احتیاط کیسے کریں، آپ ہر بار جب گھر سے نکلے، آپ کے بچے آپ کے ساتھ ہیں، آپ کو اللہ نے نعمتیں دے رکھی ہیں، سورہ فلق سورہ ناس پڑھ کے اپنے اوپر اپنے بچوں پر دم کر لیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مختلف دعاؤں کو پڑھتے تھے اور حسن اور حسین رضی اللہ عنہما اپنے دونوں نمازوں کو دم کیا کرتے تھے، لیکن صحابہ کہتے ہیں جب سورہ فلق اور سورہ ناس نازل ہوئی آپ نے ساری دعائیں پڑھنا چھوڑ دی اور صرف سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھ کر دم کرتے تھے، سمجھ رہے آپ۔ تو کیا کریں گے ہم بھی، نظر بد جادو جن سب، سورہ فلق سورہ ناس پڑھ کر دم کر کے نکل لیا، آپ الحمد للہ محفوظ ہے، لیکن اس کی کیا یہ دلیل ہے کہ آپ کو نظر نہیں لگیں گی؟ نہیں، پھر بھی لگ سکتی ہے اللہ چاہے تو پھر بھی، لیکن پریونشن کرنا، ہم احتیاط کرنا انسان کا کام ہے، تقدیر اللہ جانتا ہے کیا ہونے والا ہے اور اس نے وہ لکھ دی ہے ٹھیک ہے، تو اس چیز کو کریں۔ اب نظر بد کے بچاؤ سے جو طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ میری نظر کسی کو نہ لگے، میری نظر کسی کو نہ لگے، یا ہم سوچ رہے کسی کی نظر مجھے نہ لگے، تو اس بات کو ہمیشہ معمول بنا لے، کبھی بھی کسی بھی نعمت کو دیکھ کر اللہ کا ذکر کرے، اور سامنے والے کو دعائے برکت دے، برکت کی دعائیں دے، جس سے حسد کا مادہ کم ہو جاتا ہے اور نظر بد سے بچ جاتا ہے سامنے والا۔ ماشاء اللہ کتنا اچھا گھر ہے، ماشاء اللہ کتنے اچھے بچے ہیں، ماشاء اللہ کتنا اچھا پڑھتے ہیں، ماشاء اللہ فلاں، تبارک اللہ، اللہ برکت دے آپ کے گھر میں، تبارک اللہ، اللہ برکت دے تیرے بچوں میں، بارک اللہ فی، اللہ برکت دے تیرے اہل و عیال میں، بارک اللہ فی، اللہ برکت دے تیرے مال میں، بارک اللہ فی، اللہ برکت دے تیری تجارت میں۔ یا تو اللہ کا ذکر یا تو برکت کی دعا، اللہ کے ذکر سے خود بخود حسد کم ہو جاتی ہے، اور برکت کی دعا دوسرے کو دینے سے حسد کم اس لیے ہوتی ہے کہ حاسد چاہتا ہے اس کی چیز مجھے آ جائے، برکت کی دعا دینے سے آپ کچھ دینا چاہ رہے ہیں اس کو، لینا نہیں چاہ رہے اس سے، تو دونوں میں سے کوئی کام ضرور کریں۔ حدیث میں آتا ہے کہ برکت کی دعا دینا چاہیے خاص طور سے، لیکن ذکر بھی کرنے سے انشاءاللہ یہ مسئلہ کم ہو جاتا ہے، تو برکت کی دعا دینا چاہیے، بالخصوص وہ شخص یہ دعا ضرور دے جس کو پتہ ہے میری نظر لگتی ہے، اور بالعموم عام طور سے ہم سب کرتے رہیں کیونکہ ہمیں نہیں پتہ کب نظر لگ سکتی ہے، سمجھ رہے ہیں، دوسرے کو ہماری نظر نہ لگے، تو بالخصوص مجھے پتہ میری نظر لگ جاتی ہے، وہ پہلے قسم کا جو نظر لگانے والا جس کو پتہ لگتی ہے، اس نے تو ہمیشہ بارک اللہ فی، بارک اللہ فی، بارک
کرتے رہنا برکت کی دعا تاکہ حسد کم ہو جائے، اور بالعموم ہم سب نے اللہ کا ذکر اور دعائیں دیتے رہنا چاہیے۔ اب جو ہے برکت کی دعا جو ہے اس کے تعلق سے اب دیکھیے ایک واقعہ آتا ہے، اس میں واقعے میں وہ برکت کی دعا دینا چاہیے انشاءاللہ، وہ بھی مسئلہ آ جائیں گا، نظر کیسی لگتی وہ بھی آ جائیں گا، اور علاج، تینوں ایک ہی حدیث کے اندر آ رہا ہے، وہ حدیث آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، غور سے سنیے۔ ایک دفعہ سہیل بن حنیف رضی اللہ عنہ جو ہے، یہ جو ہے روایت سنن ابن ماجہ، صحیح ابن حبان، موطا امام مالک اور مسند احمد، چاروں کتاب میں آتی ہے۔ حدیث کے الفاظ یوں، ایک دفعہ سہیل بن حنیف رضی اللہ عنہ نہا رہے تھے، اور یہ ایسا دور تھا جس دور میں حمام نہیں ہوا کرتے تھے، تو لوگ وہ گھروں کے باہر چھوٹے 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 وہ دالے میں ہوتے تھے، پردے چھوٹے، اور اپنی لنگیوں میں یا نیچے کے گارمنٹ لگا کے نہاتے تھے، جیسے آج بھی ہوتا نا سڑک پہ جو لوگ نہاتے، بمبئی وغیرہ میں جائیے غریب لوگ جو ہے نہا نہیں سکتے، کہاں بےچارے سڑکوں پہ سوتے ہیں، سرکاری نے لایا کہ لنگی وغیرہ میں نہانا شروع کر دیتے، تو یہ نہا رہے تھے، جس کے بنیاد پر جو عامر بن ربیعہ رضی اللہ عنہ وہاں سے گزرے اور سہیل رضی اللہ عنہ کو نہاتے ہوئے دیکھا، تو عامر رضی اللہ عنہ نے بغیر کچھ کہے کہ اللہ کا ذکر کیے کہ برکت کی دعا دے کر یہ کہا، میں نے ایسی خوبصورت جلد، یہ بڑے خوبصورت صحابی تھے، میں نے ایسی خوبصورت جلد پہلے کسی کی نہیں دیکھی، یہ تو اپنی چادر میں چھپی ہوئی کنواری کی جلد سے بھی زیادہ خوبصورت ہے، مطلب ایک کنواری لڑکی جو بہت خوبصورت ہے، اپنے آپ کو چادر میں چھپا کے چلتی ہے، اس سے بھی زیادہ تم خوبصورت لگتے ہو، یہ جملے انہوں نے ادا کر دیے، میں نے ایسی خوبصورت جلد آج تک پہلے کبھی نہیں دیکھی، اور یہ تو کنواری لڑکیوں کی جیسی تمہاری جلد خوبصورت ہے۔ سہیل رضی اللہ عنہ اسی وقت زمین پر پٹ بول کے گر گئے، نہاتے نہاتے وہیں گر گئے، تغیر دیکھی نظر بد کا، اچانک نہ رہا آدمی فلیٹ نیچے گر گئے، اور نہ صرف گرے وہ جو ہے بے ہوش ہو گئے، آنکھیں بند ہو گئی، ہوش چلے گئے اور نیچے گر گئے، انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے جایا گیا اٹھا کر، کہ اللہ کے رسول نہ رہے تھے سہیل اور اچانک گر گئے پٹ بول کے، اور دیکھو ایسا ہو گیا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب وہ پہنچے تب بھی بے ہوشی تھے، ہوش نہیں تھا ان کو، اب لوگ جمع ہیں، صحابہ دیکھ رہے ہیں، اور قصہ سب کو معلوم ہے، یہ چونکہ پبلک میں نہا رہے ہیں، لوگ دیکھ رہے ہیں، اور ایک آدمی نے آ کے ان کو یہ کہہ دیا عامر رضی اللہ عنہ، اور وہ گر گئے، سب نے دیکھا یہ۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا، فرمایا، دریافت کیا، کیا تم لوگ کسی کو اس کام کا جو ہے الزام ٹھہراتے ہو، کیا تم یہ جو ہوا سہیل کے ساتھ اس کا الزام کس پر دیتے ہو، کیا وجہ تم کو لگتی ہے؟ تو لوگوں نے کہا، ہم عامر کو اس کا الزام ٹھہراتے ہیں اس لیے کہ عامر آئے اور عامر نے کہا تمہاری جلد بڑی خوبصورت ہے، کنواری لڑکیوں زیادہ، اور سہیل پٹ بول کر گر گئے اور بے ہوش ہو۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پوچھا، صحابہ نے کہا، ہاں اللہ کے رسول، ہم جو ہے عامر بن ربیعہ کو اس کا الزام ٹھہراتے کہ انہوں نے کیا، انہوں نے بولا اور وہ گرے، مطلب آپ نے پوچھا کیا ہوا جو انسیڈنٹ جو یہ گرے، تو صحابہ فوراً جو ہوا وہ بتا رہے کہ ان کو ہم الزام دیتے چونکہ ان کے بولنے کے بعد ہی یہ قصہ ہوا۔ ٹھیک، اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عامر بن ربیعہ رضی اللہ عنہ کو طلب فرمایا، کہا بلاؤ اسے، وہ نہیں تھے وہاں، وہ چلے گئے تھے، اور آنے کے بعد کیا کہا سنیے آپ، آپ سے فرمایا، کس بات پر تم میں سے کوئی شخص اپنے مسلمان بھائی کو قتل کرتا ہے؟ کیا سوال کیا، کس بات کی وجہ سے تم اپنے مسلمان بھائی کو قتل کرنا چاہتے ہو عامر؟ آپ کہیں گے انہوں نے تو خالی کہا تھا، ان آپ سے ہم کیا الزام دے رہے ہیں ان پر، کس بات پر جو ہے تم میں سے کوئی انسان اپنے بھائی کو قتل کرنا چاہتا ہے؟ اس سے ایک بات پتہ چلی کہ نظر لگنے سے انسان مر بھی سکتا ہے۔ کیا فرما رہے ہیں آپ، کس بات کی وجہ سے تم میں سے کوئی شخص دوسرے بھائی کو قتل کرنا چاہتا ہے، کیا ریزن ہے تمہارے پاس اس کو مارنے کا؟ ٹھیک، اس کے بعد آپ نے فرمایا، کہا قتل کرتا ہے، یاد رکھو کہ اگر تم میں سے کوئی اپنے کسی مسلمان بھائی میں کچھ ایسا دیکھے جو اسے پسند آئے تو دیکھنے والا اپنے اس بھائی کے لیے برکت کی دعا کرے۔ سمجھ گیا، تو اگر میں نے دیکھا ان کی جلد خوبصورت تھی تو عامر رضی اللہ عنہ کیا کہنا چاہیے تھا، بارک اللہ فی، اللہ برکت دے تیری جلد میں، اور تو حسد ختم ہو جاتی تھی اور نظر نہیں لگتی تھی۔ تو نظر کسی کی بھی لگ سکتی، یاد رکھیے، آپ بھی بول سکتے ہیں میری نظر بہت پاک ہے، یہاں صحابی ہے، کسی کی بھی لگ، چونکہ ہر حاسد آئین ہوتا ہے، لیکن جو ہر آئین حاسد ہوتا ہے لیکن ہر حاسد آئین نہیں ہوتا، مطلب حسد تو سب میں ہمیں، لیکن ضروری نہیں میری نظر لگے، لیکن کبھی لگ بھی سکتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو لہٰذا ہمیشہ برکت کی دعا دینا چاہیے، برکت کی دعا نہیں تو کم از کم دور ہے تو تعریف کر دینا چاہیے، اللہ کی حمد و ثنا کے ساتھ بولنا چاہیے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ یا تبارک اللہ تبارک اللہ، کم سے کم یہ، اور بھی دعائیں لمبی لمبی آپ دے سکتے ہو، مسئلہ نہیں ہے۔ ٹھیک، جس نے برکت کی دعا دی، تو تم میں سے کوئی شخص کیوں مارنا چاہتا ہے، جب اپنے بھائی کے پاس کوئی چیز دیکھو جو تمہیں پسند آئے تو برکت کی دعا کر دیا کرو۔ ٹھیک ہے، اور اس کے بعد وہ حدیث تھی نا، اگر تم سے غسل کا کہا جائے تم غسل کرو، مسلم کی جو روایت تھی، اب وہ بات آ رہی ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کہا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا اور فرمایا اور انہیں حکم دیا کہ اس کے لیے وضو کر اور غسل کر۔
ٹھیک. پھر اس کے بعد جو ہے عامر رضی اللہ عنہ جو ہے وضو کیا, پورا وضو کیا, اس پانی کو جمع کیا جا رہا ہے, ابھی یاد رکھیں یہ وضو کا پانی جمع کرنا ہے. انہوں نے پورا وضو کیا, پانی جمع کیا گیا, اس کے بعد کھڑے ہوئے اور آگے سے گھٹنوں سے نیچے پانی ڈالا اور پھر پیچھے کمر سے نیچے تک پانی ڈالا, تو گویا ویسٹ کے نیچے پانی ڈالا انہوں نے. وضو کیا پورا, اور وضو کے بعد پورا غسل نہیں کیا, ویسٹ کمر سے نیچے پانی ڈالا, دھویا, اور کسی تش میں کھڑے رہ کر یہ کام کیا, ٹب میں ایک عام زبان, اور وہ پانی جمع ہوا. جب وہ پانی جمع ہو گیا وضو کا اور کمر سے نیچے کے دھونے کا, تو پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پانی کو لیا اور سہل رضی اللہ عنہ کو جو ہے بلایا اور ان کے سر کے پچھلے حصے میں سے پانی ڈالا, نیچے کی طرف بہایا پانی. ہو سکتا وہ آگے بھی آیا ہوں گا, لیکن حدیث میں کہ پچھلے حصے پر پانی ڈالا, تو ظاہر سے پانی آگے بھی آ سکتا. جب یہ پانی ان کو اٹھا کے, ابھی بے ہوشی ہے وہ, یاد رکھیے اٹھے نہیں ابھی, جب آدھے حصے سے پیچھے پانی ڈالا گیا تو وہ اٹھ گئے, ہوش میں آ گئے, اور ہوش میں آ کر وہ کہتے ہیں صحابہ دوسرے ایسے چلنے لگے کہ کچھ ہوش نہیں تھا ان کو پہلے, اچانک بے ہوش, علاج ہوتے اٹھ کے کھڑے ہو گئے. تو پچھلے حصے سے طرف سے پانی ڈالا گیا, تو سہل رضی اللہ عنہ جو ہے لوگوں کے ساتھ اس طرح واپس گئے کہ جیسا کبھی بیمار ہوئے نہیں تھے پہلے. تو کیا کیا چیزیں معلوم ہوئیں, سہل رضی اللہ عنہ کو جو ہے نظر لگی, عامر رضی اللہ عنہ نظر لگایا, تو اللہ کے رسول نے فرمایا جب کوئی اچھی چیز دیکھے تو تبارک اللہ, دعا دے برکت کی. اس کے بعد جو ہے ان کو وضو کرایا گیا, ویسٹ کے نیچے سے کمر سے نیچے سے غسل کرایا گیا, پانی کو تھال یا ٹب میں جمع کیا گیا, اس پانی کو بٹھا کر جو ہے سہل رضی اللہ عنہ جن کو نظر لگی تھی سر پہ پچھلے حصے پہ ڈالا گیا, آگے بھی آیا ہوں گا ظاہر سے نیچرلی سر پہ پانی, لیکن ڈالا یہاں گیا, اور جیسے ہی پانی گیا ان کو نظر سے بچ گئے. تو پتہ چلا کس کی نظر لگی ہے, پتہ ہو تو علاج کا طریقہ یہ ہے, یہ تو نون ہے نا کہ بھائی انہوں نے لگایا تھا, اب پتہ ہی نہیں کس نے نظر لگایا, اب کیا کریں. کیس تو یہ ہے کہ نظر لگی تو علاج ہو گیا. اگر آپ کو پتہ نہیں ہے کہ کس نے نظر لگایا ہے, تو سورہ فلق, سورہ ناس اور دیگر قرآنی صورتیں اور احادیث کی دعائیں پڑھ کر دم کیجئے. یہ آیتیں اور یہ احادیث ہم کو کامل دعاؤں کی, تو اس کے لیے میں ہمیشہ کہتا ہوں, آج بھی کہوں گا, حسن المسلم نامی ایک کتاب ہے جو محمد جو ہے علی بن محمد القحطانی نے جو لکھی, بڑی مشہور و معروف کتاب ہے. ویسے کئی لوگوں نے حسن المسلم لکھی لیکن ان کی بڑی مشہور کتاب ہے علی بن محمد القحطانی, تو ضرور جو ہے قحطانی صاحب کی اس کتاب کو آپ پڑھیں, حسن المسلم, انگلش, ہندی, اردو اور 40-45 زیادہ زبانوں میں ترجمہ ہو کر مارکیٹ میں آ چکی ہے. ٹھیک ہے, ضرور لیں, ساری دعائیں ملیں, چونکہ میں اتنی دعائیں بول بھی نہیں سکتا ہوں, رکھ بھی نہیں سکتا ہوں, وقت بھی نہیں, ان کو لے, اس میں پورا انہوں نے لکھا ہے رقیہ کرنے کی دعائیں کون کون سی ہیں, نظر بد کے لیے آپ ممکن ہے اور کون کون سی پڑھی, فلاں کے لیے کیا, بہت ساری, ان دعاؤں کو آپ ضرور کریں, اور وہ علاج کا طریقہ ہے دم کریں. تو نون کس نے نظر لگایا معلوم ہے تو علاج کا طریقہ معلوم ہوگا, وضو کرے, غسل کرے, کس نے نظر لگایا نہیں معلوم تو ان جنرل آپ رقیہ, دم کرے اور دم کر کے اس کو پھونکے. اب نظر سے بچاؤ کے لیے ہم کیا کریں, جب بھی کسی کو دیکھے تو برکت کی دعا ہوں, تو کیا ہو سکتا ہے, ماشاء اللہ قوت الا بلّہ, یہ بھی ہم پڑھ سکتے ہیں, سامنے والا پڑھ سکتا ہے, میں بھی پڑھ سکتا ہوں, میری نظر اس کو لگے اور وہ چاہتا ہے ہم لوگوں کی نظر, سب کی نظر ہمارے اس کو لگے, تو یہ پڑھ سکتے ہیں. دوسرا تبارک اللہ, ٹھیک, اللہ جو ہے برکت دے, اسی طرح جو ہے بارک اللہ فی, اللہ تیرے اس کام میں برکت دے, جو برکت کی دعائیں ہو سکتی, اسی طرح جو ہے اللہم بارک علیہ, اللہ ان کے اوپر جو برکت کر, اسی طرح ہم دے سکتے ہیں بارک اللہ فی کا, تیرے اس کام میں اللہ برکت دے, یہ بھی کہہ سکتے ہیں بارک اللہ علیہ کا, اللہ تم لوگوں کے اوپر برکت دے, یہ الفاظ بھی کہہ سکتے ہیں. بہرحال یا تو اللہ کا ذکر ہو یا تو خاص طور سے نظر سے بچنے کے لیے برکت کی دعائیں دیں, کہ حدیث میں الفاظ ہے برکت کی دعا دیں, تو بارک اللہ فی اتنا تو سب یاد کر سکتے آسانی سے, بارک اللہ حافظ, اللہ برکت, کچھ بھی دیکھو کسی کی نعمت تو کہو بارک اللہ فی, نہیں گاڑی لے لی بارک اللہ حافظ, اس سے حسد کم ہو جاتی, ماشاء اللہ بولنا تو اچھا ہے لیکن برکت کی دعا دینے سے, وہ حدیث میں کیا ہے, حسد سے نظر بد سے بچنا ہے تو تم برکت کی دعا دو, مطلب تمہاری نظر کسی کو نہ لگے بول کر, نظر جس کی لگ سکتی ہے وہ آدمی کہے بارک اللہ فی, اور سامنے والے کو دعا دے جس کی کوئی چیز اسے پسند آ رہی ہے, تو بیٹر پارٹ تو میں کہوں گا بارک اللہ فی کا, بارک اللہ فی نہیں تو کم از کم ماشاء اللہ کی عادت ڈالے, کم از کم اللہ کے ذکر کی وجہ سے حسد کا لیول کم ہو جائے گا, پھر بارک اللہ فی بھی کہیں, یہ اس کا. اب اسی طرح صبح اور شام کے ذکر کریں, صبح شام کا ذکر و اذکار جو آپ سب نے بتایا, تاکہ نظر سے, جادو سے, جن سے, آصف سے, یہ تمام چیزوں سے حفاظت ہو, ان دعاؤں کو آپ پڑھتے رہیں. حسن المسلم میں نام بتا دی, اور جس کی نظر, کس کی نظر لگی اگر نہیں معلوم ہو تو ہم جو ہے سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھ کے, خاص طور سے یہ چونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہلے کچھ دعائیں پڑھتے تھے, لیکن جب سورہ فلق اور سورہ ناس نازل ہوگی تو حسن حسین رضی اللہ عنہما کو وہ سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھ کر دم کرتے, رقیہ کرتے, تاکہ بچوں کو نظر نہ لگے, اس لیے کہ بچوں کو عموماً نظر زیادہ لگ جاتی ہے, تو آپ سب ان کو
پڑھا کر دیتے. خود اللہ کے رسول کا دونوں پر پڑھ کے دم کرنا دلیل ہے کہ نظر بچوں کو لگتی ہے اور آسم ان پر پڑھ کے دم کیا کرتے تھے. تو ہم صبح شام کے ذکر کریں, اذکار کریں, ان تمام دعاؤں کریں جسے جن شیاطین آصف سے انسان محفوظ ہوتا ہے, نظر بد سے ہوتا ہے, لیکن اس کے بعد بھی نظریں لگ سکتی ہے. تو اللہ رب العزت سے پھر جو ہے ہم دعا کرنا چاہیے, اور بچاؤ کی صورت سیفٹی پریکاشن سیفٹی میجرس تو ہمیشہ لینا چاہیے, لیکن اس کے بعد بھی نظر بد لگ سکتی ہے. اب ایک مسئلہ ہوتا ہے نظر بد کا علاج, چونکہ ہمارے ماحول میں نہیں دیکھا جاتا ہے, کوئی صحیح چیز جانتا نہیں ہے, اتنی سارے خرافات ہم لوگ کرتے ہیں نظر بد سے بچنے کے لیے. لگ جائے تو ایک خرافات یہ ہے کہ نمک لیتے ہیں. نمک یہ سب غیر مسلموں کے طریقہ اسلامی نہیں ہے. نمک لے کے کیا کرتے ہیں, اگلا گھماتے پھر پلٹاتے اور پچھلا گھماتے. کئی لوگوں کو میں نے دیکھا, ٹھیک ہے, اسی پھر نمک کو لے کے کیا کرتے, پانی میں پھینک دیتے. دوسرا طریقہ جھاڑو لیتے, جھاڑو بھی سوچتی ہوں گی یار کیا تقدیر ہے میری, مطلب مہان ہے میں, ہے نا. جھاڑو کو ہاتھ میں لیتے, جھاڑو کو ہاتھ میں لینے کے بعد کیا کرتے, اس کو سامنے کھڑے کرتے بچے کو, اور سامنے کھڑے کر کے گھماتے اس کو, اور کچھ پڑھتے بھی. میں نے حالانکہ بہت ساری بار لوگوں کو پڑھتے دیکھا, میں نے پوچھا بھی آپ کیا پڑھتے ہیں, بول نہیں سکتے, کچھ تو بھی چلتا ہو, میرے کو لگتا ہو کچھ پڑھتے وڑھتے نہیں, آتا جاتا نہیں, صرف جھاڑو گھماتے. تو جھاڑو بھی کبھی کبھار سوچتی ہوں گی یار میری بھی کیا تقدیر ہے, ایک مسلمان کی نظر میں اتارتی جھاڑو ہے, پتہ نہیں کہاں کہاں لڑتی گندی, اور اس کی تقدیر بھی چمک جاتی سمجھو اس دن جب اسے نظریں اتارتی. پھر جھاڑو کو گھما کے کچھ لوگ کھراٹے گھما کے اس کے بعد اس کا ایک ٹکڑا توڑتے, ٹکڑا توڑ کے ایسا نیچے پھینکتے, اور وہی جھاڑو سے لے کے پھٹ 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 نکل گئی. مطلب حاسد کے منہ پہ, نظر لگانے والے کے منہ پہ تھپڑ ہمارے طرف سے, بولے ہم نے کیا کر دی, نظر کو الٹا پھیر دی. الٹا پھیرنے دیا آپ نے, آپ نے اگر یہ سوچا کہ اس جھاڑو میں شفا ہے, دیکھیے کسی چیز میں شفا ہونا اگر ثابت ہے جو کہ اللہ نے رکھی ہے, جیسے کچھ میڈیسنس ہوتے ہیں نا, میڈیسنل پلانٹس ہوتے ہیں, اور اس سے آپ اللہ سے دعا کر کے شفا طلب کر رہے ہیں, اللہ اس کے ذریعے دے, تو جائز ہے, یہ کوئی مسئلہ نہیں. لیکن کسی چیز میں وہ عمل ہے ہی نہیں, میں جا کے کھمبے کو رگڑ رہا ہوں, وہ اس کو پکڑ رہا ہوں, اس پہ لپٹ رہا ہوں, اس پہ رگڑ رہا ہوں, جس میں وہ شفا ہے ہی نہیں, یہ شرک ہو جاتا ہے, جیسا لوگ کر رہے ہیں, سمجھ جائے. اگر ہے ثابت تو پھر کوئی مسئلہ نہیں, چونکہ اللہ نے وہ تاثیر رکھی نا اس چیز میں, تو وہ تو کوئی مسئلہ نہیں. لیکن تاثیر ہی نہیں آپ کر رہے. اب جھاڑو میں کوئی تاثیر ہو سکتی جو اتنی گندی ہے کہ میڈیکلی میں کہوں گا پورے گھر میں جتنے جراثیم نہیں اس میں رہتے ہوں گے, تو ہر جگہ جاری ہو گندگی کے اعتبار سے, ہر جگہ سے آپ جھاڑ رہے, اور اس سے نظر اندازہ لگائی اور اس کو توڑ کے اس کو مار رہے, یہ شرک ہے, یہ بہت سنگین جرم ہو جائے گا, ہے نا. کچھ لوگ نظر بد سے بچنے کے لیے کیا کر رہے ہیں, نظر نہ لگے میرے لال کو کالا ٹیکا. بچے کو تو کچھ نہیں ہوگا انشاءاللہ, اگر وہ عقیدے بڑا ہونے کے بعد اس کا عقیدہ بدل جائے, وہ عقیدے پہ نہ رہے تو, ماں باپ مر گئے اس عقیدے پہ, تو دیکھیں ایک کالا ٹیکا کہاں لے کے چل جائیں گا انسان کو, اور ایک جھاڑو کا تنکا کہاں لے کے چل جائیں گا, ہے نا. حدیث میں ایک مکھی کی وجہ سے ایک انسان جنت گیا اور ایک مکھی کی وجہ سے جہنم گیا, وہی ہو جائیں گا, ایک تنکے کی وجہ سے ایک ٹیکے کی وجہ سے, یہ سب ہو رہا ہے. نظر نہ لگے بول کے کڑا کہاں کا پتہ نہیں کڑا اٹھا کے لا لیے اور وہ ڈال دیے, نظر نہ لگے بول کے مانڈیوں پہ کچھ بندھا ہوا ہے, ٹخنوں پہ کچھ بندھا ہوا ہے, کمر پہ کچھ بندھا ہوا ہے, گلے میں کچھ بندھا ہوا ہے, ہاتھوں پہ کچھ بندھا ہوا ہے, کہاں کہاں رکھ لی, کانوں میں, ہاں کانوں میں, بول رہا تھا کانوں میں چھلے ڈالے ہوئے, یہاں کیوں نظر لگ جاتی ہے بہت جلدی, تو کہاں کا جا کے فلاں جگہ کا چھلا ڈال دیے, بالی ڈال دی, یہ سب. اور بولے اتارتی بہت ہو جاتا ہوں, کیوں نہیں ہوں گا, اس لیے کہ اب تو شیطان اس پہ حاوی ہے نا, اب تو شیطان چاہیں گا زندگی بھر پین اور ایسی مر اس عقیدے کے اوپر, تم اتارو کی گر جائیں گے تم پٹ بول کر, چونکہ قرآن حدیث سے علاج نہیں کر رہے نا ہم لوگ. یہ سب کیا جا رہا ہے کس کے لیے, نظر بد سے بچنے کے لیے. انڈے اتارے جا رہے ہیں, بھائی دولہا ہے جا رہا ہے شادی کا ماحول ہے تو ایک انڈا رکھ دیتے اسی گاڑی کے نیچے, وہ گاڑی اس پہ انڈے پہ سے جا رہی, یا پھر کوئی شخص ہے نئی چیز لے تو اس کے سامنے ایک انڈا پھوڑ رہے لا کر, یا گاڑی کے نیچے انڈا رکھ رہے, سمجھ رہے آپ, یا پھر الٹے پر کی مرغی لا کر اس کو ہوا میں اڑا دے رہے کہ نہیں چلو اب یہ نئی چیز لیے اس پہ فلاں ہو جانا, وہ نئی چیز بھگ مانگتی, نیا گھر جان مانگتا, خون مانگتا, تو لہٰذا مرغی کو اڑا دو تو یہ کام ہو جائے گا. یہ سب نظر بد سے بچنے کے لیے ہو رہا ہے. جب ایک صحیح اسلامی عقیدہ نہیں معلوم ہوتا نظر بد کے تعلق سے, آپ کہیں گے اسی کیا ضرورت ہے, لوگ شرک کر رہے ہیں اس کی وجہ سے, اور یہ ہمارے گھر میں ہو رہا ہے. الا ماشاء اللہ میں کہتا ہوں جو لوگ یہاں بیٹھے ہیں جن کی پیدائش ان کے والدین کے سلفی ہونے کے بعد بھی ان کو چھوڑ کر, الا ماشاء اللہ ہم میں سے کوئی بچا ہوا یہ ٹیکوں سے اور یہ تعویذوں سے, یہ دھاگوں سے اور یہ کڑوں سے اور یہ بالیوں سے, الا ماشاء اللہ بچا ہوا, سب نے کیے ہوئے, اللہ رحم کرے, اللہ ہم کو معاف کرے. یہی ہوتا ہے جب صحیح عقیدہ نہیں معلوم ہوتا تو لگو شرک کے اندر, اور اسی مرکب زندگیاں چلی گئی اور اموات ہو گئی لوگ, اللہ ان پر رحم کرے, ان کو معاف کرے, کیا کریں گے لوگ. ہمارے کیا نظر بد کا لے لیا آپ نے, اتنے عنوانات ہیں ابھی پڑے ہوئے, ٹھیک ہے وہ بھی سب ہے, لیکن شرک سے بچنا تو اول عنوان ہے ہمارے لیے,
جہنم سے نجات سب سے بڑی چیز ہے ہمارے لیے اور جنت میں داخلہ. تو اس کے لیے پہلے ہم وہ کریں کہ کیا کیا چیزیں جہنم میں لے جاتی ہیں اس کو زندگی سرکار, اور یہ سب چیزیں آ کے کر جادو جن ناسیب نظر بد اور فلاں اور فلاں اور فلاں, یہ بنیاد. بچے کا فلاں ہو گیا گھاس لے جا کے دے رہے, کوئی لے جا کے گائے اور بیل کو گھاس کھلا رہے تو بولے وہ علاج ہو جاتا نظر بد کا. ایسے بھی لوگ دیکھا میں نے, گھاس لے جاتے جانور کھڑا رہتا اور وہ بھی خوش ہوتا ہوں گا یار کیا پاگل لوگ ہیں. ایک جگہ بکریاں پالے ایک صاحب نے, بکریاں گھوڑے سب پال لیے اور سب چل رہا ہے ان کا, بولا اتنے لوگوں کو گھاس کہاں سے کھلاتا ہوں. دیکھا اس نے ایک بزنس بھی چالو کر دیا ساتھ میں, نظر کا علاج کرتے ہوئے. کیسا آپ وہ لے کے آنا گھاس, لوسن لے کے آنا, لوسن لائے انہیں سے گھماتے اور بکری کو ڈال دیتے, لوسن لائے بھگو. میں نے کہا اچھا بزنس ہے, بکریاں پالو اور لوسن فری. لائن لگا کے عورتیں کھڑی مسلم اور ہندو لوسن کی گڈیا لے کر, وہ لیتے سا گھماتے اور ایک ایک بکری کو, یا پھر ان کو بولتے وہ بڑے کو ڈال دو, وہ بکری کو ڈال دو, یہ بکری کو ڈال دو. اور بڑے کان کی وہ آتے ہیں نا خاص بکریاں جو ہزاروں لاکھوں قیمتیں, وہ پال لی انہوں نے. مطلب بکری پالنا تو کوئی مسئلہ نہیں تھا, کھلانا ہی مسئلہ ہے نا, وہ بھی حل دے دیا. ہر تھوڑے دن بکریاں بیچ بھی رہے ہو, 75,000 میں چلے گئے یہ, اور لوگ لگے ہوئے لائن کے تماشا, اور حالات دیے کہ کچھ تو شراب ہی ہے اس میں سے, اور رات میں پی کے پڑے ہوئے, لیکن لوگوں کا پی کے نہیں پڑے مراقبے میں لگے ہوئے ہیں, اللہ سے تعلق قائم ہو رہا, سمجھ رہے آپ, پی کے پڑے ہوئے ہیں. اور یہاں تو معاملہ ایسا ہے بھائی, جب بڑے ہو گئے وہ ہر چیز میں کچھ نہ کچھ حکمت دی ہے, اور اگر ثابت بھی ہو جائے نا بوٹل میں شراب پیے ہوں گے لیکن کچھ وجہ ہوں گی, حکمت ہوں گی, ہاں بیٹھو دو, سمجھ رہے آپ, اگر ثابت بھی ہو جائے تو وجہ ہوں گی کچھ اس کی, اتنے بڑے ہیں نا ان کو زیادہ سمجھتا, رکھ دو تم. یہ تو حالت ہے. ایک نظر بد کا غلط عقیدہ کتنے شرک کراتا, دیکھیے آپ, ٹیکے جھاڑو بھلاوے لیمبو اور فلاں, نظر بد نہ لگے بول کے سکہ, گھوڑے کی نال بھی لگاتے نظر بد گھر پہ نہ لگے, ایسی لگی ہوئی مطلب نظر بد اندر نہ آئے, ایسی لگی ہوئی مطلب آئی تھی اب نکال دی تو اب کبھی نہ آئے, سکے 10 پیسے ٹھوکے ہوئے اوپر اور نیچے 8 ہے ہر جگہ, یہ سب شرک ہے. ایک بد عقیدگی کہاں سے کہاں لے چل جاتی ہے انسان کو. بہت ضروری ہے عقیدے کے معاملے میں مضبوط ہو. نظر بد کے تعلق سے اس لیے میں نے یہ باتیں آپ کے سامنے رکھی, بہت سارے سوالات آ رہے تھے کہ کیا ہے اس کا مسئلہ, کیا حل ہے. میں نے مختصر تو کئی جوابات دیے آج تک, ایک عنوان کی شکل میں نہیں دیا تھا, سوچا ایک عنوان رکھ دوں تاکہ مجھے بھی اس سے فائدہ ہو اور تمام لوگوں کو بھی انشاءاللہ اس سے فائدہ ہو. تو یہ چند باتیں میں نظر بد کے تعلق سے آپ تمام کے سامنے رکھی. اللہ رب العزت سے آخر میں دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم کو تمام کاموں کو کتاب و سنت کے مطابق کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ہم تمام کو ہر قسم کے جادو ٹونے آصیب اور جو نظر بد سے ہماری حفاظت کرے, ہم تمام کو جب تک زندہ رکھے توحید کے عقیدے پر زندہ رکھے, جب بھی ہماری موت ہو ایمان اسلام پر اور توحید کے عقیدے پر ہماری موت ہو. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, الحمد للہ رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی خاتم النبیین والمرسلین, رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. السلام علیکم فیض بھائی, یہ دم کرنے کے تعلق سے لوگ کچھ ہے نا پانی پہ دم کرتے, مسجد کے باہر بھی کچھ لوگ کھڑے رہتے تو اس پہ مولانا لوگ یا نماز پڑھنے والے ایسے ہاتھ رکھ کے پھونک کے جاتے, جبکہ پھونکنے کا شاید اسلام میں جراثیم وغیرہ جاتے تو دودھ میں چائے میں پھونکنے کی منعیت کی گئی ہے, تو یہ دم پانی میں جائز ہے کیا؟ سورہ بقرہ پڑھ کے گھروں کے اندر عورتیں پانی میں دم کرتی یہ, اور دوسرا جو چھوٹے بچے رہتے جن کی ہمیشہ اکثر ہر کوئی تعریف کرتا تو ان کے ماں باپ ساتھ میں رہے یا رشتہ دار رہے, اس کی جگہ انہوں نے کسی نے تعریف کی اور ماشاء اللہ نہیں بولا پر ماں باپ نے ماشاء اللہ ان کے اگینسٹ میں بولا, تو کیا وہ نظر بد سے وہ بچے بچیں گے کیا؟ اور جیسے سورہ فلق سورہ ناز آپ نے بولے تو یہ کتنے ٹائم پڑھنا ہے, 2 ٹائم 3 ٹائم یا 1 ٹائم بھی پڑھے تو چلیں گا؟ جیسے بھائی نے جو ہے ایک سوال کیا کہ اگر کوئی انسان جو ہے جیسا میں نے دم کرنے کو کہا کہ انسان پھونکے اور اس کو سہلائے دم کرے تو کیا پانی پر بھی دم کر سکتے ہیں؟ تو دیکھیے عام اعتبار سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا کہ کھانے پینے کی چیزوں میں پھونکا جائے, عام اعتبار سے ان جنرل, ان اسپیشل لیکن جب دم کرنے کی بات آتی تو آپ نے اس کو پھونکنے کا حکم دیا. جیسا انسان کے چہرے پر ایک مرتبہ ایک بچہ بیمار تھا, آپ نے اس کو دم کرنے کے لیے اس کا منہ کھول کے منہ میں دم کیا چونکہ اس کے اندر جن داخل ہو گیا, سمجھا, منہ میں دم کیا. تو ان جنرل کسی کھانے پینے کی چیز پر پھونکنا منع ہے, ان اسپیشل دم کے اندر آپ چہرے پر کر سکتے ہیں, منہ میں دم کر سکتے ہیں, چھوٹے بچوں کے جسم پر دم کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ بھائی کے سال تو کیا پانی پر, تو ہاں پانی پر بھی دم کیا جا سکتا ہے, اس میں اختلاف ہے کہ اس کو پیا جائے یا نہ پیا جائے, لیکن دم کرنے میں کسی کا اختلاف نہیں.
پانی پر دم کر کے اس پانی سے وضو کرنا، پانی پر دم کر کے پھونک کر اس سے غسل لینا، پانی پر دم کر کے اس اعضا پہ ڈالنا جس پر پانی بہانے سے فائدہ ہوتا ہے، پانی پر دم کر کے اس سے نہانا، یہ درست ہے۔ پانی پر دم کر کے کسی کے چہرے پر مارنا تاکہ اس میں جن والا ہو تو، اور کچھ نے کہا پانی پر دم کر کے پلانا بھی درست ہے اگر جن اندر داخل ہو تاکہ تکلیف ہو اس کو۔ لیکن اس میں پھر بھی میں جانتا ہوں اختلاف ہے کہ پلایا جائے یا نہ پلا جائے، حالانکہ کچھ بڑے علماء کا اس میں اجازت ہے کہ پلایا بھی جا سکتا ہے دم کر کے۔ بہرحال واللہ عالم، ہم اس بات کو وہ کرتے ہیں ڈیپینڈ اس کے حالات، سچویشن اور ماحول کے اوپر، ٹھیک۔ لیکن یہ بات طے ہے کہ پانی پر دم کرنا درست ہے انشاءاللہ عزیز، اس میں کوئی برائی نہیں ہے۔ پیا جائے یا نہ پیا جائے اس میں اختلاف ہے، لیکن اس میں بھی بہت سے اہل علم کی رائے کہ پیا جا سکتا ہے، پھونکنے میں کوئی مسئلہ نہیں، اختلاف پلانے نہیں میں، ورنہ اس میں بھی بہت سارے فتاوی موجود ہیں، ڈیپینڈ حالات پہ، بہرحال وہ بھی کیا جا سکتا ہے۔ دوسرا بھائی کا سوال یہ تھا کہ اگر بچوں کو کہیں لے جاتے ہیں اور کوئی شخص تعریف کر دیتا ہے، کچھ لوگ تعریف کرتے ہیں لیکن انہوں نے ماشاء اللہ نہیں بولا، بارک اللہ یا تبارک اللہ کے الفاظ استعمال نہیں کیے اور اس طرح سے انہوں نے کہا، تو کیا والدین کے یا سرپرستوں کے یا دوسرے آدمی کہنے سے معاملہ ہو جائے گا؟ تو یاد رکھے دوسروں کہنے سے نہیں ہوں گا معاملہ۔ ہاں یہ کر سکتے آپ کہ فوراً ان کو کہے کہ یار ماشاء اللہ بولیے نا، خود تو بولے، جیسا کہ مثال کے طور کسی نے کہا ماشاء آپ کے بچے کتنے خوبصورت، آپ کہیے ماشاء اللہ، خود تو کہیے لیکن ان کو بولیے آپ بھی ماشاء اللہ کہیے، اس لیے کہ ظاہر سی بات ہے حاسد وہ ہے، ٹھیک، اللہ کا ذکر آپ کر رہے ہیں وہاں لیکن حسد تو اس کے دل میں نا، اس نظر تو اس کی لگ رہی ہے، آئین تو اس کی، نظر تو اس کی لگ رہی ہے، تو اس نے کرنا چاہیے، تو آپ لہٰذا فوراً بولیے ماشاء اللہ بولیے نا، آپ بھی تبارک اللہ بولیے نا۔ تو اس سے ایک فائدہ یہ ہے کہ آپ کے بچے نظر سے بد سے بچا، دوسرا فائدہ کیا مطلب آپ کو، وہ آدمی کو تعلیم دے رہے، آپ ایجوکیٹ کر رہے کہ بولا کرو نا یار ایسا کر رہے تھے، سمجھے آپ، دو فائدے ہو جائیں گے۔ جبکہ اگر ایسا نہیں کریں گے تو وہ زندگی بھر ایجوکیٹ نہیں ہوں گا، مطلب اس کو معلوم نہیں ہوگا۔ تو لہٰذا آپ بھی بولیے لیکن فوراً اس کو کہیے کہ آپ بھی کہیے نا، سمجھے آپ بھی کہیے نا، یہ ان کو یاد سے بولا کیجیے، تو انشاءاللہ اسی یہ زیادہ بیٹر ہے۔ تیسرا سوال کا حصہ تھا کہ کتنے بار سورہ فلق و سورہ ناس پڑھے، کتنے بار اس کو ریسائٹ کرے، کتنے بار پڑھے؟ تو یاد رکھیے اس کی کوئی متعین تعداد نہیں ہے، ہاں سیفٹی کے لیے اگر پڑھنا ہے آپ کو، سیفٹی کے لیے ایز اے پریکاشن، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا سورہ فلق، سورہ اخلاص، سورہ فلق، سورہ ناس صبح اور شام، فجر اور مغرب میں تین تین بار پڑھنا چاہیے ایز اے سیفٹی۔ اور اس کا فائدہ آپ نے بتایا، جو اس کو پڑھتا ہے اس پہ کبھی پاگل پن نہیں حاوی ہوتا ہے، پاگل نہیں ہوگا انسان جو صبح اور شام تین تین بار، فجر کے بعد اور مغرب، شام بولتے مغرب ہو جاتے پڑھے۔ اس کے علاوہ سوتے وقت پڑھیے حفاظت کے لیے، یہ تو ہے، لیکن اس کے علاوہ نظر بد کے لیے اس کے لیے کوئی فکس کوانٹٹی نہیں ہے، جب جیسے موقع محل و حالات ہو آپ اس کو جتنے بار چاہیں اس کو پڑھ سکتے ہیں، لیکن منیمم ون ٹائم تو آپ ایٹ لیسٹ پڑھ کے اس کو دم کیجیے بچوں پر، جب آپ باہر جا رہے ہیں کہیں آ رہے ہیں، تو یہ تو ہے۔ لیکن اس کے علاوہ آپ میکسیمم جتنا آپ کو لگے ضرورت ہے، جتنا پریکاشن کی ضرورت ہے، یا بچے کو نظر بہت زیادہ لگ جاتی ہے تو میکسیمم ٹائم سے اسے پڑھ کے دم کیجیے، تاکہ لگی بھی تو حفاظت ہو جائے، نہ لگی تو پریونشن پریکاشن ہو، آپ کر سکتے ہیں۔ لیکن اس میں ایک تاکید یہ کروں گا، کسی بھی گنتی کو جس کو اللہ کی کتاب نے یا اس کے رسول کی سنت نے فکس نہیں کیا، اس چیز کے پڑھنے کی گنتی کو ہم فکس نہ کریں۔ جیسا اگر آپ بولے دس دس بار پڑھ لیں گے اپن صبح شام، جبکہ وہ ہے نہیں، دس نہیں، آپ گیارہ کیجیے، بارہ کیجیے، پندرہ کیجیے، تیرہ کیجیے، اٹھارہ کیجیے، بیس کیجیے، فکس مت کیجیے۔ اس لیے کہ فکس کرنے سے بات ہی ہو جائیں گی کہ بہت سارے طریقے نکلنا شروع ہو جائیں گے کہ آپ نے فکس کر لیا اور فلاں۔ ہاں تجزیے کے اعتبار سے کسی کو لگے کہ میرے اتنے بار پڑھنے سے میرا یہ فائدہ، تو اس کی حد تک ٹھیک ہے، وہ مسئلہ اس کو سنت نہیں مان سکتا کبھی بھی، لیکن ہوتا ہے ایکسپیریمنٹ کیے کہ اس سے فائدہ ہو رہا، ٹھیک، لیکن نہ تو اس کو سنت مانا جائے گا اور نہ ہی اس طریقے کو چلن بنایا جائیں گے، نہیں انہوں نے اتنا پڑھے تو فائدہ آپ ان بھی پڑھیں گے، بلکہ ہر شخص اس کو ریڈ کر سکتا ہے اپنے اعتبار سے۔ کسی نے سوال کہ اگر لوگوں کو کہا جائے کہ تعویذ نہ پہنو تو وہ کہتے ہیں کہ اس میں قرآن آیت ہی لکھی ہوئی ہے اور بہت بڑے مولانا نے دیا ہے، تو دیکھیے سب سے پہلی چیز تو یہ کہ تعویذ جو ہے وہ پہننا شریعت میں درست نہیں ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں واضح کیا، من اللہ ختمی متن فقد اشرک، جس نے تعویذ پہنا اس نے شرک کیا، ٹھیک ہے۔ ایک روایت نے فرمایا جو ابو داؤد کی، من اللہ ختمی متن وکی لے لئی، جس نے تعویذ پہنا اللہ اس کو اسی کے حوالے کر دیتا ہے، اپنی ذمہ داری سے اللہ اس کو بری ہو جاتا ہے اس آدمی کی، اور کہتا جا جو باندھا اسی سے طلب کر تیری حاجت اور تیری جو پریشانی اور مشکل کو۔ تو لہٰذا تعویذات کا پہننا یہ درست نہیں ہے، یاد رکھی یہ درست نہیں ہے، بلکہ یہ شرک ہے۔ اب سوال یہ قرآنی اور غیر قرآنی، تو یاد رکھیے قرآنی تعویذات کے معاملے میں بھی اکثر اہل علم نے، میں جانتا ہوں چند نے اجازت دی، لیکن اکثر اہل علم نے منع کیا اور اس کو بھی اسی زمرے میں لے گئے اور کہا من اللہ ختمی متن فقد اشرک۔ شیخ بن باز رحمہ اللہ کا قول میں نقل کرتا ہوں، ان سے سوال ہوا، شیخ ایک شخص ہے جو تعویذ پہنتا ہے لیکن وہ کفریہ تعویذ لوگوں سے لاتا ہے، غیر مسلم پہنتا ہے، اور ایک شخص ہے جو تعویذ پہنتا لیکن قرآنی تعویذ پہنتا ہے،
تو اس میں دونوں کا فرق بتائیے اور میں کیا کروں دونوں کے ساتھ معاملہ. تو شیخ بن باز رحمہ اللہ نے اس کا جواب دیا اور کہا جس نے تعویذ پہنا اس نے شرک کیا, لہٰذا شرک تو دونوں کر رہے ہیں ان دونوں میں, لیکن زیادہ اچھا وہ انسان ہے جو قرآنی تعویذ پہنتا ہے, اس لیے کہ کفرانہ اور مشرکانہ عقیدے کی بنیاد پر تعویذ پہننا تو بڑا گناہ ہے, حالانکہ قرآنی تعویذ پہننا بھی گناہ ہے. یہ شیخ بن باز رحمہ اللہ کا فتویٰ ہے, لیکن بہتر ہے کیونکہ تو کفریہ تعویذ کے مقابلے میں قرآنی تعویذ پہننے والا بہتر ہے, لیکن شرک تو دونوں کر رہے ہیں. لیکن ظاہر سی بات ہے کفر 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 اور کفر خطرناک کفر, ٹھیک ہے, شرک شرک اور شرک بہت شرک, گھنونا شرک ہے نا, زنا زنا اور جیسا کہ کوئی انسان زنا کرے گھنونا جرم, لیکن بہن کے ساتھ زنا کرے اور گھنونا جرم, ماں کے ساتھ زنا کرے اور گھنونا جرم ہے نا, زنا تو سبھی ہے لیکن اس کی انٹینسٹی بڑھ رہی ہے. تو انہوں نے کہا شرک تو دونوں کر رہے ہیں لیکن بہتر یہ ہے جو قرآنی والا, اس لیے کم از کم قرآن سے کر رہا ہے, کل کچھ شاید صحیح عقیدے میں آئے, لیکن کفریہ کرنے والا تو بہت مشکل ہے, سمجھ رہا, لیکن دونوں ہی انہوں نے کہا برابر. لہٰذا میں بھی یہ کہوں گا قرآنی یا غیر قرآنی کسی سے آپ علاج مت کیجئے, تعویذ کی ضرورت نہیں ہے, آپ کے سے رقیہ ہے شرعی دم ہے, آپ اس سے جو ہے علاج کرا, جس سے علاج کرا رہے وہ بھی کتاب و سنت کا ماننے والا, اس بات کو آپ ذہن میں رکھیے, ورنہ علاج تو کرا رہے ہیں لیکن کسی سے بھی. تو تعویذ کے ذریعے علاج کرنا, تعویذ گنڈوں کو پہننا, یہ شرعاً بہرحال درست نہیں ہوں گا, اور اس سے حتی الامکان احتیاط کیجئے, اس لیے کہ آج قرآنی بول کر کوئی آپ کو لالچ دیں گا اور کل کچھ بھی دے دیں گا, اور ایسے ایسے تعویذات ہم نے دیکھے اور ایسے ایسے کہانیاں ہمارے سامنے, ہیرو ہیروئن کے نام والے تعویذات, فرشتوں سے مدد مانگنے والے تعویذات, قارون فرعون حامان اور اس قسم کے کافر جو کفر پر مرے قرآن نے دلیل دی ان کے نام سے تعویذات بنا کے دیے جا رہے, اور کون دے رہے, دینے والا مسلمان لینے والے مسلمان. تو میں کہوں گا بہرحال احتیاط کیجئے, قرآنی ہو غیر قرآنی ہو, ہمارے پاس طریقہ ہے نا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی قرآن تھا, آپ نے کہا کہ قرآن باندھو, قرآن لٹکا لو, قرآن چپکا دو, قرآن دھوکے دے دو, بہت سے لوگ تشتری میں قرآن لکھتے دھوکے پی لیتے, کاغذ پہ قرآن لیتے پانی میں ڈبا کے پیتے, یہ طریقہ ثابت نہیں ہے. اگر یہ طریقہ قرآن سے شفا حاصل کرنے کا ہوتا تو یقیناً اللہ کے رسول بتا کر جاتے, اور کم از کم نہ ہوتا تو صحابہ کے آثار میں تابعین سے تو ملتا ہی کہ انہوں نے کیا. السلام علیکم, میرا سوال یہ جو گھر پہ لکھتے ماشاء اللہ وہ درست ہے یا نہیں؟ بھائی نے ایک سوال کیا کہ گھروں پر لوگ ماشاء اللہ لکھتے, تبارک اللہ لکھتے, لا حول ولا قوت الا باللہ, ماشاء اللہ, لا قوت الا باللہ لکھ کے لگاتے ہیں, کیا لکھنا درست ہے؟ تو دیکھیے, اگر وہ لکھ کر اس لیے لگا رہا ہے کہ لوگ دیکھ کر پڑھے, سمجھ رہے, لوگ دیکھ کر پڑھے ان کو یاد آ جائے تو یہ تو درست ہے, لیکن یہ نیت سے لگا رہا کہ یہ لگانے سے نظر نہیں لگیں گی تو پھر یہ غزل ہو جائیں گے, ادھر کی یہ تعویذ کی شکل ہو جائیں گی, سمجھ رہے میں جو بولنا چاہ رہا ہوں. تو اس کو میں کہوں گا پرماننٹ نہ لگائے, ایز اے بینر, ایز اے پوسٹر, کوئی سمجھ لیے ایک بینر ڈال دیا گھر بن رہا ہے تو ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ, کہ جیسا اللہ نے چاہا کوئی طاقت نہیں اللہ کے علاوہ, تو یہ تو الگ بات ہے, تاکہ پاسر باہر, چونکہ ہندوستان پاکستان میں لوگ بولنے کی عادی نہیں ہے, ایٹ لیسٹ وہ دیکھ کر وہ پڑھ لے. نیت کیا ہے؟ وہ برکت کے لیے نہیں, اس کی نیت یہ ہے کہ لوگ پڑھ لے تو یہ درست ہے, لیکن اس کو پرماننٹ فکس کرنا میں سمجھتا ہوں پھر ہمیشہ کے لیے, یہ صحابہ سے بھی ثابت نہیں ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ثابت نہیں, پھر وہ ایک طرح کا تعویذی شکل ہی لے لیں گے. تو لہٰذا ایز سچ صرف ریمائنڈر دینے کے لیے, لوگوں کو یاد کرانے کے لیے, جیسا گاڑیوں میں ہوتا ہے نا, گاڑی اسٹارٹ کرتے کچھ گاڑیوں میں دعا پڑتی ہو, گاڑی خود پڑتی ہے, اس میں سسٹم رہتا ہے, اس لیے کہ بیٹھنے والے کو یاد آ جائے اس کو پڑھنا ہے, یہ نہیں کہ وہ گاڑی پڑھ لیں گی تو اپنا فائدہ وہ کافی ہو جائیں گے, نہیں, تاکہ اسے یاد آ جائے اسے پڑھنا ہے, ایک انڈیکیشن ہے, تو ایک الگ چیز ہے. تو ویسا اگر کوئی لگاتا ہے پوسٹر وغیرہ, چونکہ ہندوستان پاکستان میں لوگ بہت جہالت اختیار کرتے, اللہ کا ذکر نہیں کرتے, بہت کم کرتے لوگوں کو دیکھ کر, اور ذکر بھی مخصوص ہوتا ہے ماشاء اللہ, بولے صرف موٹے انسان کو دیکھ کے بولتے, باقی کبھی تو بولا بھی نہیں جاتا, تو لہٰذا یہ بھی مسئلہ ہے. تو لہٰذا ایک ایز اے ریمائنڈر, ایز اے ریمائنڈر اگر آپ لگا رہے ہیں کہ لوگ دیکھ کر پڑھے تبارک اللہ تو ان کے منہ سے وہ دعا نکلے, تو میں سمجھتا ہوں یہ تو ایک چیز ہے جس کی اجازت دی جا سکتی ہے, لیکن ایز سچ فکس پلیٹس کی شکل میں اس کو جو لگا دیتے ہیں, پارٹ آف اس کا اسٹرکچر بنا دیتے ہیں, میں کہوں گا پھر یہ درست نہیں, اس لیے کہ ہر شخص کو آپ بتا نہیں سکتے کیوں لگایا گیا ہے, اور نظر ظاہر سی بات ہے ہمیشہ تو نہیں لگیں گی, ٹھیک, ایک وقت ہوں گا جب گھر بن رہا ہے, ٹھیک ہے لوگ وہ کریں گے, اس کے بعد لوگ عادی ہو جاتے ہیں اور وہ کچھ نئی چیز ڈھونڈتے رہتے ہیں, ٹھیک, لیکن اس کو وہ نہ کر لیا, ایسے بہت سارے لوگ حاضہ من فضل ربی فکس لگا دیتے, حالانکہ کیا بتانے کی ضرورت, ہر چیز میرے رب کا فضل ہے, یہ میرے رب کا فضل ہے, صرف گھر ہی فضل ہے کیا, گھر سے نکلنے والے بچے آپ کے حاضہ پھر نہیں لگا سکتے نا, تو کیوں خالی گھر پر, پھر وہ کیا ہوں گا, میں کہہ رہا ہوں نا, یاد اپنے آپ کو یاد دلانے کے لیے کہ میرے رب کا فضل ایک الگ چیز ہے, لیکن پرماننٹ ایمبیڈ کر دینا کہ میں کوئی سے یاد آئے, کل کو کچھ اور شکل لے لیں گی وہ چیز, کل وہ کوئی لوگ سمجھیں گے برکتوں کے لیے ہمارے باپ دادا نے لگائے تھے, پھر وہ سمجھیں گے, پھر پورا سمجھ رہے آپ, تو ویسا نہیں ایک ایسا ریمائنڈر یاد دلانے کے لیے کوئی چیز ہو, یا ایسا مسجد میں جا رہے تو وہاں دعا لگی رہتی تاکہ لوگوں کو یاد آ جائے کہ مسجد میں داخل ہونے کی دعا,
سمجھ رہے نا, وہ برکتوں کے لیے نہیں لگی ہوئی, یاد کرنے کی. تو وہ تو میں کہوں گا درست ہے علامتیں تاکہ پہچان ہو جائے, لیکن ہمیشہ کے لیے کر دینا یہ درست نہیں ہوں گا. یاد رکھیے, تو اگر کوئی ایز سچ انڈیکیشن کے لیے کر رہا ہے, یاد دہانی کے لیے کر رہا ہے تو ٹھیک ہے, لیکن پرماننٹ ایمبیڈ کر دینا یہ جنرل سینس میں درست نہیں ہوں گا. سوائے اس کے کہ جہاں جیسے مساجد میں ہوتا ہے یاد آنے جانے کے لیے بچے یاد کر لے, مکاتب میں ہوتا ہے مکتب میں بچے کو لکھا ہوتا ہے کہ یاد کر رہے ہیں, وہ تو ایک الگ شکل ہے, لیکن اس سے ہٹ کر یہ کرنے سے کیا ہوں گا, پھر لوگ وہی سمجھیں گے برکتیں اور پھر یہ. اور چونکہ ہضامین فضلی لگانا گھروں میں سننا سے ثابت بھی نہیں اسپیشلی, یا اسی طرح ماشاء اللہ ہمیشہ درست نہیں, تو اوائڈ کرنا اچھا میں یہ کہوں گا, لیکن ایز اے ریمائنڈر کسی کو سکھانے کے نیت سے بہرحال وہ آپ کر سکتے ہیں ان شاء اللہ. السلام علیکم جی فیض بھائی, نان مسلم فرینڈس ہوتے ہیں اپنے, اور اگر ان کو پروموشنز مل رہے ہیں ریگارڈنگ جاب یا پھر کچھ ترقی ہو رہی ہے ان کی, سو شوڈ وی سے لائک دس بارک اللہ فی. اینڈ مائی سیکنڈ کوشچن از, جو ویسٹ سے نیچے کمر سے نیچے جو پسینہ آتا ہے سویٹنگ ہوتی ہے, تو اس کے لیے کیا پریکاشنز لیں؟ سم ٹائمز موومنٹس بھی ہوتے ہیں ہاتھ میں, آٹومیٹیکلی موومنٹس ہوتے ہیں, اس کے لیے بھی کیا پروموشنز لیں پریکاشنز؟ بھائی نے ایک سوال کیا ہے کہ اگر کوئی نان مسلم ہے اور اگر ان کو ترقی ہوتی ہے تو کیا ہم تب بھی جو ہے ان کو برکت کی دعائیں دیں؟ تو دیکھیے, اب سب سے پہلی چیز تو یہ کہ اگر کوئی غیر مسلم کی ترقی ہوتی ہے تو مسلمان کسی کی بھی ترقی کی آڑ نہیں بنتا, اس کو سب میں خوشی ہوتی. ٹھیک ہے, وہ ایک الگ چیز ہے کہ وہ ایمان پر نہیں آ رہا, وہ کفر پر ہے, لیکن اس کے کفر پہ ہونے سے مسلمان حسد کرے یہ اس کی اجازت اس کو نہیں ہے. سمجھ رہا, کسی کے کفر پہ ہونے سے ایک مسلمان اس سے جلن کرے, حسد رکھے, حاسد بنے, اجازت نہیں. اس لیے کہ حسد ہمارے لیے پرماننٹ ایک گناہ ہے مسلمان کے لیے, چاہے وہ مسلمان سے کرے یا غیر مسلم سے کرے. لہٰذا بیٹر پارٹی ہے آپ ان سے بھی حسد مت کیجیے. ٹھیک, اور اب رہا معاملہ کیا پھر اللہ کا ذکر کرے اس لیے کہ اس کو نظر لگ سکتی ہے آپ کی, تو آپ ماشاء اللہ کہہ سکتے ہیں. ٹھیک, ماشاء اللہ کہہ سکتے ہیں اس اعتبار سے کہ برکت کی دعا دینے سے بہتر ہے اس کے لیے ماشاء اللہ اللہ کا ذکر کر دینا تاکہ آپ کی نظر اس کو نہ لگے. سمجھ رہا بات کو, لیکن مسلمان جو ہے حاسد حسد نہیں, اس لیے کہ اصل دعا جو غیر مسلم کے لیے ہو بارک اللہ فی نہیں ہو, وہ یہدیک اللہ ہو, اللہ اس کو ہدایت دے. ریئل تو یہ ہے کہ اللہ وہ ہدایت پر آ جائے, ایمان پر آئے تو آخرت میں فائدہ, تو اس کے لیے تو بیٹر دعا ہے کہ اس کو یہدیک اللہ دے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو ہے یہود آتے, صحیح مسلم کی حدیث ہے, یہود آتے اور آ کر خاموخواہ چھینکتے اچھی اور چھینک کر کہتے الحمدللہ, چونکہ ان کے پاس وہی طریقہ تھا. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی ان کو یرحمک اللہ دعا نہیں دی, اس لیے کہ یہودیوں پہ اللہ کا غضب ہوں گا قیامت تک, غیر المغضوب علیہم ہیں, وہ غضب ہوا جن پر. ٹھیک, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ کیوں چھینکتے آ کر کہ کبھی تو بھی اللہ کے رسول ہم کو دعا میں جو ہے یرحمک اللہ کہہ دے, اور وہ جانتے تھے نبی حق ہے, ان کی دعا ہم کو لگ جائیں گی, اور اللہ کے رسول ہمیشہ ان کو جواب دیتے ہیں یہدیک اللہ, اللہ ہدایت دے تمہیں. اصل ہدایت تم کو چاہیے, رحم نہیں چاہیے, رحم تو تب ہوں گا جب تم ہدایت یافتہ ہو. تو میں کہوں گا ماشاء اللہ کہیے ان کے لیے, اور ان کے لیے ہدایت کی دعا کیجیے بارک اللہ کے بدلے کی, یہدیک اللہ, اللہ تم لوگوں کو ہدایت دے. سمجھ رہا, لیکن ایک مومن حاسد کسی سے بھی حسد نہیں کرتا, چاہے مسلم ہو چاہے غیر مسلم, وہ تو خیر خواہ ہوتا ہے سب کا, دنیا کی خیر خواہی اور آخرت کی خیر خواہی کرنے والا ہوتا ہے. ٹھیک, دوسرا بھائی کا سوال تھا کہ اگر ویسٹ سے نیچے پسینہ زیادہ آئے اور باڈی میں کچھ حرکتیں ہو, جیسا میں نے کہا پھڑکنا, ہاتھوں کا ہلنا, انگوٹھوں کا ہلنا, اس طرح سے ہو, تو کیا اس معاملے میں کیا کریں؟ تو دیکھیے, اس معاملے میں آپ یہ کریں کہ سورہ فلق, سورہ ناس پڑھ کر کثرت سے اپنے اوپر دم کریں. دوسرا, اگر آپ کو لگتا ہے یہ پڑھنے سے بھی فرق نہیں ہو رہا ہے, تو پھر آپ کسی راکھی یا مالج, جو لوگ قرآن حدیث سے علاج کرتے ہیں, ان کو اپنے آپ کو ایک بار بتائیں. جیسا کہ ایک سائیکیٹرسٹ کاؤنسلنگ ہوتی ہے, وہ بھی اپنی کاؤنسلنگس کرتے ہیں کچھ قرآن ریسائٹ کر کے پڑھ کر, تاکہ اگر کوئی دیگر مسئلہ ہو تو انشاءاللہ اس کا حل ہو سکتا ہے. لیکن یہاں بھی تھوڑا سا ہم کو بہت ارے یار کیسا کرنا, لوگوں کو پتہ چل جائیں گے اپن نے علاج کروائے اور فلاں, یہ سب زیادہ نہیں سوچنا. ٹھیک ہے, اپنے فائدے کا کام رہا تو آدمی کچھ نہیں سوچتا. ٹھیک ہے, تو ویسے ہی یہاں بھی رہنا کہ دینی کوئی چیز ہے نا, کوئی حرام کام نہیں کرے, کوئی غلط نہیں کر رہے, ایک علاج کی شکل میں کر رہے ہیں, بالکل آپ اس کو کیا کیجیے کسی سے جو اسپریچول ہیلر جس کو کہیں گے, لیکن قرآن حدیث اور صحابہ کے طریقے پر ہو, ان سے آپ پڑھوائے, پڑھوانے کے بعد دم کروائے, انشاءاللہ عزیز آپ خود تو کرجیے پہلے, اور سورہ بقرہ کو جتنا ہو سکے زیادہ سے زیادہ جو ہے آپ سننے کی کوشش کیجیے. لیکن لگ رہا ہے کہ یہ تو کر رہا ہوں لیکن پھر بھی وہ چیز نہیں ہے, تو ایک بار کیوں نہ کسی علاج کرنے والے کو بتا دے مالج کو, تاکہ رائٹ کائنڈ آف ٹریٹمنٹ مل جائے, ایک بار سمجھ میں آ جائیں گا. اور اگر وہ نہیں ہے تو اس کا مطلب پھر یہ سم تھنگ فزیکل یا سائیکولوجیکل ہے, پھر مطلب ڈپینڈ ہے. کبھی ایک بار ایسا ہوتا ہے کہ باڈی میں کچھ چینجز ہوتے ہیں یا کچھ اس میں کچھ ایشوز ہوتے ہیں, پرابلمس ہوتے ہیں, جس کی وجہ سے باڈی ویسا ریئیکٹ کرتی ہے اپنے آپ کو, جیسا کہ خون کے کم ہونے سے ایپیلپسی مرغی کی بیماری ہو جاتی ہے, کبھی کبھار
خون کے کم جانے سے پیر سن ہو جاتے ہیں فلاں، تو وہ تو ایک فزیکل النیس ہے، اس کا بھی علاج ہے، لیکن پھر بھی ایک احتیاطاً آپ کسی ایسے رائٹ مطلب جس کو بولتے ہیں اسپیشل ہیئر کو بتائیے، راکھی یا مالج جن کو بولتے ہیں، یا رقیہ شرعی جو کرتے ہیں، اور ان سے ایک بار اپنے اوپر شرعی رقیہ کرا لیجیے، تو انشاءاللہ اگر کوئی ایسا مسئلہ ہوں گا تو ہم کو پتہ چل جائے گا، نون نہیں ہے تو پھر اس کا مطلب ورلڈلی جو بھی آپ پھر علاج کرانا چاہیں وہ آپ کرا سکتے ہیں انشاءاللہ. کسی نے ایک سوال کیا کہ ایک عربی ٹیچر ہے، ان کے بچوں کے گلے میں کالا دھاگا ہے، ان سے کہا گیا کہا ہے کہ یہ دھاگا کیوں ڈالا، تو وہ کہتے ہیں کہ ہم نے سورہ یاسین پڑھ کر ڈالا ہے، پورے ہر ایک گرہ پر پڑھتے ہیں، مطلب انہوں نے کچھ کالا دھاگا ڈالا، اس پہ کچھ شاید گرہ باندھی اور اس پہ سورہ یاسین پڑھ کے ڈالا. دیکھیے سورہ یاسین، سورہ رحمان، اسی طرح جو ہے سورہ فلق، سورہ ناس، سورہ اخلاص، سورہ بقرہ، ان صورتوں کو پڑھنے کے فائدے ہیں، لیکن ان صورتوں کو پڑھ کر دھاگوں پر پھونک کر اپنے آپ پہ باندھنا یہ سنت سے ثابت نہیں ہے. اگر یہ صحیح طریقہ علاج ہوتا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو اندھیرے میں چھوڑ کر نہیں جاتے، ضرور بتا کے جاتے کہ میری امت کے لوگوں یہ بھی علاج کا طریقہ ہے قرآن سے، کہ کالے تاغا لو، پیلا تاغا لو، ہرا تاغا لو، ادا تاغا لو، کوئی بھی تاغا لو، اور قرآن پڑھ کے اس پہ پھونک دیا کرو، پھونک کر باندھا کرو، اس سے فائدہ ہوں گا. کیسے ہو سکتا ہے ایک نبی جو اتنے محترم تھے، اتنے مقدس تھے، اتنے محبت کرنے والے تھے اپنی امت سے، اور امت کو چھوڑ کر چلے جائے بغیر مسئلے کا حل دیے؟ کہ جو تھا علاج کا طریقہ بتا دیا، اس کے علاوہ بالکل احتیاط کیجیے. اور یہ طریقہ دھاگا ڈال کر پھونک کر باندھنے کا کوئی طریقہ ثابت نہیں، دم کرنا ثابت ہے، لیکن دھاگے پہ دم کرنا اور گلے میں ڈالنے سے وہ دم باقی رہیں گا، اس کی کوئی دلیل نہیں. تو لہٰذا اوائڈ اٹ، اس سے بچیے، اس لیے کہ کسی کو نہیں پتا دھاگا آپ نے کس نیت سے ڈالا. اور یہ بھی لٹکانے کے معنی من اللہ تمیمتن، کوئی چیز آپ نے لٹکا لی، پھوکے والی چیز توڑ گئی نا، دم توڑ گیا، اب کیا باقی رہا اس کے اندر؟ تو یہ بہرحال اس طریقے سے علاج کرنا کتاب اور سنت سے اور عمل صحابہ سے ثابت نہیں ہے، لہٰذا میں کہوں گا اوائڈ کیجئے، اس سے حتی الامکان بچیے، ورنہ بہت ممکن ہے کہ انسان شرک کی طرف چلا جائے. اور یہ تو شروعات ہوں گی، آج یاسین کا ہے، کل کوئی کچھ بھی پڑھ کے دیں گا، کل کوئی کالی راکھ لگا کے دیں گا، مردے کی راکھ، خبر کی مٹی، وہ سب شروع ہو جاتا ہے، لہٰذا اس کو اوائڈ کیجئے، اس سے بچیے. السلام علیکم. یہ جو قرآنی آیتیں ہیں جو نظر سے بچنے کے لیے اور بہت سارے اس کے لیے، تو اس کو دیکھ کر پڑھ کے دم کر سکتے کیا؟ مطلب اس کو. اور دوسرا یہ کیا مطلب اپنے کو ایسا معلوم ہوا کہ جو غیر مسلم ہیں وہ بچے کو نظر لگی ہے، تو یہ اپن ان کے اوپر دم کر سکتے کیا قرآنی آیت؟ بھائی نے ایک اچھا سوال کیا کہ اگر قرآنی آیت یا وہ حدیثوں کی جو دعائیں ہیں اگر ہم کو یاد نہ ہوں تو کیا پڑھ کر دم کر سکتے؟ ہاں، پڑھ کر خود پہ بھی دم کر سکتے، پڑھ کر دوسروں، مطلب دیکھ کر پڑھ کر دم کرنے کے بارے میں سوال ہے کہ یاد نہیں بائی ہارٹ تو کیا کرے؟ تو ہاں، آپ دیکھ کر پڑھ کر دم کر سکتے ہیں، خود پر بھی اور بچوں پر اور دوسروں پر بھی. دوسرا سوال تھا بھائی کا، کیا ہم نان مسلمس کو رقیہ، شرعی رقیہ کر سکتے ہیں؟ تو میں سمجھتا ہوں کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، اس نیت سے کیجئے لیکن آپ کہ اس کی دنیا کس بھلائی سے ہو سکتا ہے وہ آخرت کی بھلائی کی طرف آ جائے. تو پہلے کیا کیجئے، کاؤنسلنگ کیجئے، مطلب ایک درس چھوٹا سا کتاب و سنت کا، جو اس کے ساتھ اب سمجھو وہ تو بہت بیمار ہے، اس کو نہیں سمجھ رہا، تو اس کے ساتھ آئے ہوئے لوگوں کو کہ میں جو پڑھ رہا ہوں وہ ایک ایسے شبد ہے جو شبد ایشور کی طرف سے اس کے انتم پریشت پر آئے تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور یہ شبد کے ذریعے میں جو ہے تمہارا علاج کر رہا ہوں، اس سے فائدہ ہوں گا، تو ہو سکتا ہے ایک عظمت قرآن کی اس کے دل میں بیٹھے. کسی نے ایک سوال کیا، ایسا کہتے ہیں کہ کالی زبان والے لوگوں کی باتیں اور نظر جلدی لگتی ہے، کیا یہ سچ ہے؟ وضاحت کیجیے. واللہ عالم، میں نہیں جانتا کہ کالی جن کی زبان ہوتی ہے کیا واقعی میں ان کی نظر جلدی لگتی ہے اور ان کی بات جو کہتے ہیں وہ باتیں ہو جاتی ہیں. واللہ عالم، ہم نہیں جانتے کہ کیا واقعی میں زبان پہ کالا دھبا ہونے سے، ہاں یہ ہو سکتا ہے لیکن اس کے تعلق سے میرے پاس کوئی دلیل نہیں ہے. یہ ہو سکتا ہے کہ کسی پر جن یا جادو کا اثر ہو یا شیطان حاوی ہو جس کے وجہ سے اس کے زبان پہ وہ دھبا آ جائے اور پھر اس کے زبان سے وہ الفاظ نکالے جو باتیں ہونے والی ہیں، وہ سمجھ رہے نا آپ کس ذریعے سے؟ وہ پہلے آسمان تک چونکہ شیطان کے رسائی جا کر آئے اور اس کو بولے کہ ایسا ہونے والا، پھر وہ بول دے وہ ہو جائے، آپ بولیں کیا کالی زبان ہے اس کی بولتے ہو جا رہا، تو یہ تو ایک الگ چیز ہو سکتی ہے. لیکن ایس سچ زبان میں کالا پن ہونا اور اس سے اس طرح سے چیزیں ہونا، واللہ عالم اس کی کوئی دلیل ہمیں نہیں ملتی. تو لہٰذا جب تک کوئی دلیل نہیں ہے اس چیز کو نہ ماننا ہی بہتر ہے. اور زبان کا کالا ہونا اور وہ ہونا وہ اللہ کی طرف سے کبھی کبھار ہوتا ہے، جسم پر اسپاٹس ہوتے ہیں مختلف قسم کے جو زبان پر آ جاتے ہیں، چہروں پر ہوتے ہیں اور اسی طرح ہاتھ پر ہوتے ہیں، جسم کے کوئی اور پارٹ پہ ہوتے ہیں، جیسا کہ بچہ پورا گورا لیکن پیٹ پہ کالا نشان ہوتا ہے، اسکن کا کلر الگ ہوتا ہے، برتھ مارکس جس کو بولتے ہیں، وہ ایک الگ چیز ہے. لیکن اس سے کیا اس کی باتیں، لوگوں کی باتیں اور نظر جلدی لگتی ہے، واللہ عالم اس کی کوئی دلیل میرے پاس نہیں، لہٰذا میں کہوں گا یہ سب چیزوں کو نہ مانیں. اور ہو سکتا ہے یہ توہم ہو، ایک کیس تو میں نے ایسا بتایا، ہو سکتا ہے کہ شیطان اس پہ حاوی ہو، اس کی زبان کالی کر دے پھر اس سے بولنے لگا، وہ ایک الگ چیز ہے. لیکن اس کے علاوہ یہ توہم ہو جائیں گے کہ کسی کی زبان کالی ہونے سے باتیں سچ بول رہا ہے، ایسا نہیں ہو سکتا ہے اور اس کی کوئی دلیل ہمیں نہیں ملتی ہے. السلام علیکم. شیخ موضوع سے الگ،
हम जो डिपार्टमेंटों में नौकरी करते हैं उसमें सोसाइटीज़ होती है, उसका लेन देन पूरा ब्याजों के ऊपर होता है। वो हमें भी लोन देते हैं और दूसरे लोगों को भी लोन देते हैं, और उसका हर साल के बाद में कुछ ये भी आता है, ब्याज भी आता है। तो ऐसे सोसाइटीज़ में अपन मेंबर्स रहना चाहिए, वो हराम है, इसकी वजाहत कीजिए। भाई ने सवाल किया कि वो पुलिस डिपार्टमेंट में है और उनके पास सोसाइटीज़ होती है, उनकी कम्युनिटी, बहुत सारे कम्युनिटी बिजनेस में होता है या जॉब्स में लोग करते हैं, सोसाइटीज़ बनाते हैं, वो सूद पे लेन देन होता, तो क्या उसका मेंबर बनना और उससे सूद आता है फ़ायदा, जैसा कोऑपरेटिव सोसाइटी बनाती है गवर्नमेंट दे देती है, फिर उससे जो सूद जनरेट होता है वो आपस में बांट लेते हैं पूरे मेंबर्स, ये भी होता है, तो मेंबर बनना कैसा? देखिए, अगर उस कोऑपरेटिव सोसाइटी में आप इस नियत से मेंबर बने कि सिर्फ उसमें पैसा जमा करूँ, जैसे बैंक्स होते हैं, बैंक में पैसा, उसमें भी सूद आता है, तो ये तो कोई मसला नहीं, लेकिन उससे फ़ायदा उठाना दुरुस्त नहीं और उसने जो फ़ायदा दे रही है उसका फ़ायदा लेना दुरुस्त नहीं। किसी कोऑपरेटिव सोसाइटी में अगर बैंक, आप चाहे किसी भी डिपार्टमेंट में अगर गवर्नमेंट बनाती है और आप उसके पार्ट बनते हैं, ऐसा जहाँ तक मामला पैसे जमा करने का, एज अ डिपॉजिट निकालना डालना जैसा बैंक में करते, ये तो दुरुस्त है, उससे लोन लेना दुरुस्त नहीं होगा चूँकि उसमें सूद है, और उसका जो बेनिफिट वो दे रहे हैं, जो सूद जमा होता साल भर लोगों से लेते हैं, खर्चे के बाद वो मेंबर्स को बांट देते हैं, तो उसका वो सूद लेना भी दुरुस्त नहीं है। तो लिहाजा उसका बेनिफिट भी मत लीजिए, उससे लोन भी मत लीजिए। अकाउंट जहाँ तक खोलना है उसकी इजाज़त है, इसलिए कि अब बाकी तमाम बैंकों में तो यही हो रहा है, लिहाजा अकाउंट खोलिए, उसके बेनिफिट आप अकाउंट खोलने के जो भी होते लेन देन वो कीजिए, लेकिन उससे लोन मत लीजिए, और उससे जो प्रॉफिट बोल के या डिविडेंड बोल के वो दे रहे हैं ईयरली, उसको आप फ़ायदा उठा, इसलिए कि वो दुरुस्त नहीं, इसलिए कि वो सूद के बुनियाद पर ये तमाम चीज़ें चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। फैज भाई, वालदैन की अपने बच्चों को मोहब्बत की नज़र लगती, तो उसके लिए क्या अमल करना चाहिए? और कोई शख्स अगर घर बनाता है या नया घर लेता है और दुकान अगर खोलता है या नई दुकान लेता है, तो नज़र से बचने की या कुछ भी ऐसा अमल क्या करना चाहिए बचने के लिए? भाई ने एक सवाल किया कि माँ बाप की नज़र जो बच्चों को लग जाती है, इसको मोहब्बत की नज़र लोग बोलते हैं, क्या है? तो देखिए, माँ बाप की नज़र भी बच्चों को लग सकती है, इसलिए कि हर इंसान के अंदर हसद का मादा तो होता है, लेकिन यकीनन माँ बाप अपने बच्चों को हसद से देखते नहीं, लेकिन नज़र फिर भी लग सकती है, इसलिए कि कहीं ना कहीं इंसान है, हमें कोताही कमज़ोरी होती है, तो लिहाजा आप भी जब अपने बच्चों को देखें तो माशाल्लाह कहे, बारकल्लाह फी कहे कि अल्लाह बरकत दे मेरे बच्चों में, इस तरह की दुआ करे, तो इंशाल्लाह अज़ीज़ वो नज़र लगने का जो मसला है वालिदैन की जो लग सकती है, वो मसला इंशाल्लाह अज़ीज़ हल हो जाएगा। एक इंसान जो है कोई घर बनाता है, दुकान चालू करता है, फ़लाँ वहाँ कुछ काम करता है, तो वो क्या करे कि नज़र ना लगे उसकी दुकान को, उसके घर को, तो वो जाहिर सी बात है अपनी नफ्स पर सूरह फलक, सूरह नास पढ़ के दम करें, ठीक है, यही उसका तरीका हो सकता है, या फिर जिस जगह दुकान और मकान बनाया है वहाँ जो है सूरह फलक और सूरह नास वर्द करें, खुद के लिए भी फ़ायदा है और जहाँ पढ़ा जाएगा जाहिर सी बात है वहाँ से भी जो है जिन शयातीन जो है दूर भाग जाते हैं ऐसी चीज़ों को सुनकर, तो जहाँ दुकान मकान है वहाँ भी बैठ कर तिलावत कुरान करें, इस चीज़ को पढ़े और अपनी नफ्स से पढ़ कर दम करें, इसलिए कि असल तो आप है, आपको नज़र लग गई तो बाकी तमाम काम खुद ख़राब हो जाते हैं, लिहाजा खुद करें, और जिस दुकान या मकान में आप हैं वहाँ भी इबादत करें, जिक्र असकार करें, कुरान की तिलावत करें, इंशाल्लाह हो जाए। लेकिन मैं इसकी याद नहीं दे रहा हूं कि पहले दिन दुकान खोले तो कुरान पढ़ के कर दो जिंदगी भर के लिए स्टॉक हो जाता, पहले दिन मकान बना तो कुरान खानी कर दो, नहीं, वो हमेशा का मामूल कि आप घर से निकलते हैं दुकान जाके भी कुछ कुरान की तिलावत करते हैं, खास तौर से हिफाजत की आयतें वगैरह, और इसके अलावा जैसा मकान में आपने नया बनाया हमेशा वहां तो नमाज भी पढ़ेंगे आप, कुरान वो तो है लेकिन दुकान में कम होता है, तो आप ये करें इंशाल्लाह अजीज, ये भी नज़र-ए-बद से और बुरी नज़रों से जो है महफूज रह जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि। फैज़ भाई, मेरे कुछ सवाल आते हैं टॉपिक से रिलेटेड। पहला सवाल तो ये है कि एक ऑडियो, मतलब एक ऑडियो था जिसके अंदर काफ़ी आयत है कुरान की, और उनका क्लेम था कि इससे ना सिर्फ जादू और नज़र का इलाज है बल्कि कई ऐसे लाइलाज बीमारियां हैं जैसे कैंसर वगैरह, वो भी ट्रीट हुई है, उसका उन्होंने रेफरेंस भी दिया है। एक ऑडियो है जिसके अंदर कुरान की कुछ आयतें हैं और उन आयतों पर ये लिखा है कि ये पढ़ने से जिन, जादू, नज़र-ए-बद, कैंसर और बहुत सारी बीमारियों का इलाज है, वल्लाह वालम मैं नहीं जानता हूँ। हाँ, जो बातें साबितशुदा है कुरान हदीस से वो तो एक अलग चीज़ है, बिल्कुल उससे इलाज करवाया जा सकता है, जो बात साबितशुदा नहीं है लेकिन अगर तज़िये से उन्होंने मालूम किया है, हो सकता है, चूँकि कुरान में अल्लाह ने फरमाया सूरह बनी इस्राइल में, वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरानी मा हुवा शिफाउ व रहमतुल लिल मोमिनीन, कि हमने कुरान को नाजिल किया, वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरानी मा हुवा, और उस कुरान में से कुछ चीज़ें ऐसी जो शिफा और रहमत है, बाकी पूरा कुरान तो रूहानी बीमारियों का इलाज है, हसद का इलाज है, झूठ का इलाज है, बुख्स का इलाज है, दुश्मनी का इलाज है, सब है, लेकिन उसमें से कुछ बातें ऐसी जो जिस्मानी इलाज भी है रूहानी के साथ साथ, मिनल कुरानी का लफ्ज़ आया ना, पूरा कुरान तो है लेकिन उसमें से, तो उल्मा लिखते हैं इस पर तज़िये से निकालना पड़ेगा कौन सा है, अगर किसी ने निकाला और उससे कुछ जिस्मानी अमराज को भी फ़ायदा हो रहा है, और ये हमारा ईमान हो सकता है कुरान से भी जिस्मानी अमराज को फ़ायदा, तो वो एक अलग शक्ल है, लेकिन मैं वो उस वीडियो को नहीं जानता आप जो कह रहे हैं कि उसमें सबका इलाज वो कह रहे हैं, अगर उसमें वाकई में तज़िया है और कुछ हो रहा है, फ़ायदा हो रहा है, तो फ़ायदा उठाने में कोई हर्ज नहीं है, लेकिन तज़िया होना और जिस आलिम ने ये कहा हो वो किताब व सुन्नत का मानने वाला होना हो, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
जी, दूसरा हिस्सा क्या था आपका? सेकंड ये है, क्या कुछ लोगों को जब रोका जाता है वो अंडे और मुर्गी के बच्चे वगैरह मतलब जंगल में या नदी में फेंक देते हैं नज़र से बचने के लिए, तो बोलते कि इसको जानवर वगैरह खा लेते हैं और वो भी अल्लाह की मखलूक है, तो उस मतलब यही होता है, फ़ायदा होता है। भाई ने एक सवाल किया कि अंडा और मुर्गी लोग उतारते हैं, उतारा नज़र का उतारा, वैसा झाड़ू का तिनका है, नमक है, पानी है, अंडा है, मुर्गी उल्टे पर की मुर्गी है, मंगल के दिन और हफ्ते के दिन काली मुर्गी है और फलां है और ये है और बड़बागल है और तीतर और बटेरे, पता नहीं क्या क्या लोग करते हैं, और फिर उसको छोड़ देते हैं। तो याद रखिए, नज़र का उतारा इस तरीके से करना ये सुन्नत से साबित नहीं है, लिहाजा ये हराम तरीक़ा है। नहीं, कोई जानवर खा लेगा, जानवर क्यों खाएं? तो ये तरीक़ा हराम है, सुन्नत के ख़िलाफ़ है और इसराफ़ है, माल को ज़ाया करने में बहरहाल शुमार होगा। तो लिहाजा ऐसी तमाम चीज़ों से इंसान महफूज रखे अपने आप को। नज़र का इलाज क्या है, मैंने अपनी तकरीर में पूरी तफसीलात दे दी है। जी, तीसरा क्या था वो? और तीसरा, आजकल एक सोशल मीडिया पे एक मैसेज बहुत कॉमन चल रहा है कि अगर आप एक बार आयतुल कुर्सी पढ़ ले तो 70,000 फरिश्ते आपकी हिफाजत में लग जाते हैं, तो इस पर रोशनी डालें। मैंने एक सवाल किया कि एक मैसेज उन्होंने पढ़ा कि एक बार आयतल कुर्सी पढ़ने से 70,000 फरिश्ते उस इंसान की हिफाजत करते हैं, ऐसी कोई सही रिवायत मेरे इल्म में नहीं है। जो कुछ है वो ये है कि आयतल कुर्सी रात में पढ़ने से रात में से लेकर सुबह तक दो फरिश्ते इंसान की हिफाजत करते हैं, लेकिन ये 70,000 फरिश्ते हिफाजत करते हैं ऐसी कोई सही रिवायत मैंने आज तक नहीं पढ़ी। वल्लाह आलम, मैं इस पर कहूँगा, अल्लाह ही बेहतर जानता है। इसी पर अपनी बात को खत्म करेंगे। वाखिर दावाना अलहमदिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुभान रब्बिकल इज्जति अम्मा यसिफून, वसलामुन अल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।